بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم خواتین و حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تحریک خلافت پاکستان کے زیر اہتمام آج کے اس پروگرام کا آغاز اللہ کے کلام سے ہم کرتے ہیں۔ میں قاری احمد ہاشمی صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور قرآن مجید کی تلاوت کی سعادت حاصل کریں۔ محترم قاری احمد ہاشمی صاحب۔ السلام علیکم۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام، والله لا يهدي القوم الظالمين۔ يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون۔ أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله۔ ولو كره المشركون۔ يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، يا وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم
ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات ذلك الفوز العظيم وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين يا فآمن الطائفة من بني إسرائيل وكفر الطائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين صدق اللہ العظیم. محترم قاری احمد ہاشمی صاحب ابھی تلاوت کلام پاک سے ہمارے دلوں کو گرما رہے تھے. اب میں دعوت دے رہا ہوں نعت رسول مقبول کے لیے نوجوان نعت خوان جعفر طیار کو کہ وہ تشریف لائیں اور بارگاہ رسالت میں ہدیہ نعت پیش کریں. جعفر طیار. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رب کے پیارے درود پڑھتے ہیں فرشتے سارے درود پڑھتے یہ جہاں چیز ہے کیا خود خدا بھی ہے نعت خوان کا ارے قرآن کے پارے درود پڑھتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. کھجوروں کے چھپر کے حجرے کا باسی چٹائی پہ راتیں بسر کرنے والا کھجوروں کے چھپر کے حجرے کا باسی چٹائی پہ راتیں بسر کرنے والا وہ ایک بادشاہ ہے جہاں اور پھر بھی صدا نان جو پہ گزر کرنے والا
زلالت زدانو انسان کے غم میں مسلح کو اشکوں سے تر کرنے والا، زلالت زدانو انسان کے غم میں مسلح کو اشکوں سے تر کرنے والا، زلالت زدانو انسان کے غم میں مسلح کو اشکوں سے تر کرنے والا، خدا کے گناہ گار بندوں کی خاطر دعاؤں میں رو رو سحر کرنے والا، خدا کے گناہ گار بندوں کی خاطر دعاؤں میں رو رو سحر کرنے والا، مواخات کی بزم آراستہ ہے وہ، دیکھو مہاجر وہ انصار دیکھو، مواخات کی بزم آراستہ ہے وہ، دیکھو مہاجر وہ انصار دیکھو، مواخات کی بزم آراستہ ہے وہ، دیکھو مہاجر وہ انصار دیکھو، ہر ایک نے ہر ایک چیز تقسیم کر دی محبت، وہ دیکھو وہ ایثار دیکھو، ہر ایک نے ہر ایک چیز تقسیم کر دی محبت، وہ دیکھو وہ ایثار دیکھو، رہا کار زارے حنینوں احد میں کھڑا استقامت کی دیوار بن کر، رہا کار زارے حنینوں احد میں کھڑا استقامت کی دیوار بن کر، رہا کار زارے حنینوں احد میں کھڑا استقامت کی دیوار بن کر، پڑا حق پہ جب بھی کٹھن وقت کوئی، وہ نکلا اساکر کا سالار بن کر، پڑا حق پہ جب بھی کٹھن وقت کوئی، وہ نکلا اساکر کا سالار بن کر، زمانے کی محفل کو جس نے سنوارا اسے حق نے محبوب کہہ کر پکارا، زمانے کی محفل کو جس نے سنوارا اسے حق نے محبوب کہہ کر پکارا، زمانے کی محفل وہ جس نے سنوارا اسے حق نے محبوب کہہ کر پکارا، ہزاروں سلام اس مقدس نبی پر تھا ٹوٹے دلوں کا مہرباں سہارا، ہزاروں سلام اس مقدس نبی پر تھا ٹوٹے دلوں کا مہرباں سہارا، کھجوروں کے چھپر کے حجرے کا باسی، چٹائی پہ
راتیں بسر کرنے والا وہ ایک بادشاہ ہے جہاں اور پھر بھی صدا نان جو پہ گزر کرنے والا۔ یہ تھے جعفر طیار جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور ہدیہ نعت پیش فرما رہے تھے۔ تحریک خلافت پاکستان کے بارے میں چند باتیں اس کے مقاصد کے حوالے سے میں چاہتا ہوں کہ آپ کے خدمت میں پیش کروں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی واضح پیشن گوئیوں کے مطابق پورا کرۂ ارض پر نظام خلافت کے قیام کی راہ ہموار کرنا، نظام خلافت کی برکات سے پاکستان اور تمام دنیا کے مسلم و غیر مسلم افراد کو متعارف کروانا، رائج الوقت غیر فطری ظالمانہ اور استحصالی نظاموں کی گمراہیوں اور خرابیوں سے لوگوں کو آگاہ کرنا، مسلمان عالم میں دین کے تقاضوں کا شعور بیدار کرنا، ابتدائی مرحلے کے طور پر پاکستان کے عوام کو ایسا پلیٹ فارم مہیا کرنا جہاں سے مذہبی فرقہ واریت اور انتخابی سیاست سے بالا تر ہو کر نظام خلافت کے قیام کے لیے منظم جدوجہد کی ضرورت کا احساس پیدا کرنا، یہ چند مقاصد ہیں جو تحریک خلافت کے میں نے آپ کی خدمت میں پیش کیے۔ اب میں بغیر کسی تاخیر کے محترم ڈاکٹر اسرار احمد جو بانی تنظیم اسلامی داعی تحریک خلافت سے درخواست گزار ہوں کہ وہ اپنے خطاب کا آغاز فرمائیں۔ ان کے خطاب کا موضوع جیسا کہ آپ کے علم میں ہے کہ بعثت محمدی کے مقاصد کی تکمیل اور مسلمانان پاکستان کی خصوصی ذمہ داری۔ محترم ڈاکٹر اسرار احمد صاحب۔ الحمدللہ وکفا والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة الاحزاب اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها النبي انا ارسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا وقال عز وجل كما ورد ثلاث مرات في القران هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وقال جل وعلا كما ورد في سورة الصف يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون وقال عز وجل كما ورد في سورة المائدة اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا وقال عز وجل كما ورد في سورة سبا وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا وقال جل وعلا كما ورد في سورة أعراف قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه امين يا رب العالمين۔ معزز حاضرین اور محترم خواتین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا امتیازی مقصد بعثت کیا ہے جو تمام انبیاء اور رسل کی مقدس جماعت میں آپ کو ایک منفرد مقام عطا کرتا ہے؟ اس کو سمجھنے کے لیے پہلے ضروری ہے
کہ انبیاء اور رسول کی بعثت کا عمومی مقصد کیا ہے، اور اس سے بھی پہلے یہ مناسب ہے کہ یہ سمجھ لیا جائے کہ اسلام کا جو بنیادی نظام فکر ہے، جسے ہم ایمانیات سے تعبیر کرتے ہیں، اس میں نبوت اور رسالت کا مقام کیا ہے. دیکھیے، جن باتوں کو ماننے کا نام ایمان ہے، میں ان کا ایک بڑا اجمالی سا تذکرہ کر رہا ہوں بغیر قرآن اور حدیث کے حوالوں کے، اس لیے کہ اس کا وقت نہیں ہے. قرآن مجید نے ہمیں جو فکر دیا ہے، جو فلسفہ دیا ہے اس کائنات کے بارے میں، وہ یہ ہے کہ یہ کائنات جو حد نگاہ تک پھیلی ہوئی ہے، جس کے نہ ابتدا کا ابھی تک علم حاصل ہے نہ انتہا کا، بڑی سے بڑی ٹیلیسکوپس ایجاد کرنے کے باوجود کچھ علم نہیں ہے کہ یہ شروع کہاں سے ہوتی ہے اور ختم کہاں ہوتی ہے. یہ کائنات نہ ہمیشہ سے ہے نہ ہمیشہ رہے گی، بلکہ یہ خاص وقت میں پیدا کی گئی اور ایک خاص مہلت کے لیے الا اجل مسمى پیدا کی گئی. البتہ ایک ہستی ہے جو ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گی، وہ تنہا ہے، اکیلی ہے، منفرد ہے، اس جیسی کوئی ہستی نہیں، اس کا کوئی مثل نہیں، مثال نہیں، مثیل نہیں، کوئی کفر نہیں، کوئی مد مقابل نہیں، کوئی ہمسر نہیں. اس نے اس کائنات کو پیدا کیا، اور اس کائنات کے اندر اس نے انسان کو پیدا کیا جو اس کی تخلیق کا نقطۂ عروج ہے. یہ انسان جو اشرف المخلوقات ہے، جس کے سامنے تمام فرشتوں کو جھکوا دیا گیا، سجدہ کرایا گیا، اس انسان کی زندگی کا ایک چھوٹا سا حصہ تو وہ ہے جو وہ اس دنیا میں بسر کرتا ہے، لیکن اس کی اصل زندگی جو ہے وہ دار الآخرہ ہے. وَإِنَّ دَارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانُ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ. ان دونوں زندگیوں کے درمیان یوم قیامت، جس میں کہ اس دنیا میں انسان نے جو کچھ کیا ہوگا اس کا حساب کتاب ہو جائے گا، اس لیے کہ دنیا کی یہ زندگی جو ہے یہ ایک امتحانی وقفہ ہے. خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. اس نے زندگی اور موت کا یہ نظام اس لیے قائم کیا، پیدا کیا، تاکہ تمہیں آزمائے کہ کون ہے تم میں سے اچھے عمل کرنے والے. اسی کو علامہ اقبال نے کہا ہے، قلزم ہستی سے تو ابھرا ہے مانند حباب، اس زیاں خانے میں تیرا امتحان ہے زندگی. یہ جو امتحان ہم یہاں دے رہے ہیں، عام طور پر ہم جانتے ہیں 3 گھنٹے کا امتحان ہوتا ہے، پرچہ دے رہے ہیں آپ، ایک وقت آتا ہے کہ کہا جاتا ہے سٹاپ رائٹنگ. ہماری زندگیوں میں بھی ایک وقت آ جائے گا، وہ ہمارا موت کا وقت ہوگا، جبکہ عمل کی مہلت ختم ہو جائے. اس کے بعد اس امتحان کا نتیجہ یوم القیامت کو نکلنا ہے. اب یہاں سے اگلی بات شروع ہوگی جس کا تعلق نبوت اور رسالت سے. امتحان کے بارے میں معلوم ہے کہ وہ لیا جاتا ہے کچھ پڑھا کر، کچھ سکھا کر، یا کچھ دے کر. آپ کسی بچے کو کچھ پیسے دے کر دیکھتے ہیں کہ یہ کدھر جاتا ہے، یہ کینڈیز کے خریدنے کی طرف جاتا ہے، یا یہ کوئی اخبار، رسالہ، کوئی کتاب خریدتا ہے، اس سے اس کے رجحان کا علم ہوتا ہے. یہ بھی ایک امتحان ہے. تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں جس امتحان میں ڈالا ہے، اس کے لیے ہمیں کیا دیا ہے، کیا سکھایا ہے، کیا عطا کیا ہے، محاسبہ اخروی کی بنیاد کیا ہے. قرآن حکیم بتاتا ہے کہ سب سے پہلے تو ہمیں جو سماعت دی، بصارت دی اور عقل دی، یہ بنیاد ہے ہمارے محاسبے کی. وَلَا تَخْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ إِنَّ السَّمْعَ وَالْبَصَرَ وَالْفُؤَادَ كُلُّ أُولَئِكَ كَانَ عَنْهُ مَسْئُولًا. اس پر مزید یہ ہے کہ ہمارے نفس کے اندر نیکی اور بدی کی پہچان ودیت کر کے ہمیں بھیجا ہے، اندھا اور بہرا بنا کر نہیں بھیجا ہے. ایک ہماری یہ سماعت و بصارت ظاہری ہے، اور ایک ہمارا اندرونی علم ہے. ہم پہچانتے ہیں کیا نیکی ہے، کیا بدی ہے. فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا وَنَفْسِهَا مَا سَوَّاهَا
فالہمہا فجورہا وتقواہا، یہ قرآن مجید میں یہ آیت موجود ہے۔ اس سے بھی آگے چل کر اللہ نے قلب انسانی میں جو روح رکھی ہے، اس روح میں اللہ تعالیٰ کی محبت بھی موجود ہے، ڈورمنٹ ہے، سوئی ہوئی ہے، خامیدہ ہے، اور اللہ کی معرفت بھی موجود ہے۔ اتنی چیزیں دے کر اللہ نے بھیجا ہے، اور اب ہمیں اس امتحان گاہ میں ڈالا ہے، اور اس کا نتیجہ جو نکلے گا وہ قیامت کے دن۔ تو گویا کہ محاسبہ اخروی کی بنیادی چیزیں تو یہ ہیں، اساسات یہ ہیں، لیکن اللہ کی رحمت کا ایک تقاضا اور ہوا مزید، کہ وقتاً فوقتاً وہ اپنے برگزیدہ بندوں کے پاس وحی کے ذریعے سے اپنی ہدایت کا پیغام بھیجتا رہا، اور ان کے ذمے یہ کام لگایا کہ وہ اس پیغام کو لوگوں تک پہنچائیں، اور اس پیغام میں جتنی بھی ہدایت اس دور کے مطابق اللہ نے دینی مناسب سمجھی ہے، اس کے افہام و تفہیم اور اس کی تعلیم کا حق ادا کریں، اور جس قدر اعمال کے احکام دیے ہوں ان کا عملی نمونہ اپنی زندگی میں پیش کر کے دکھا دیں، تاکہ یہ اتمام حجت ہو جائے۔ یہ لفظ یاد کر لیجئے، اتمام حجت، یعنی وہ حجت جو اللہ نے سماعت اور بصارت اور عقل اور نفس کے اندر نیکی اور بدی کی پہچان اور روح انسانی میں معرفت خداوندی اور محبت خداوندی کا خامیدہ ہونا، اس پر مستضاد جو ہے اتمام کیا ہے اس بات کا کہ انبیاء اور رسل کے ذریعے سے حق کو مبرہن کر دیا جائے، واضح کر دیا جائے، تاکہ پھر لوگوں کے پاس کوئی عذر باقی نہ رہ جائے۔ اسی لیے اس کے لیے دوسری اصطلاح قطع عذر ہے، عذر نہ باقی رہے کہ اللہ ہمیں پتہ نہیں تھا، اے اللہ ہمیں بتایا نہیں گیا، اے اللہ ہم سے حساب کس بات کا جبکہ ہمیں بتایا نہیں گیا کہ ہمیں کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا ہے۔ اسی لیے فرمایا گیا سورہ نساء میں، رسلا مبشرین و منذرین لئلا یکون للناس علی اللہ حجۃ بعد الرسل وکان اللہ عزیزا حکیما، ہم نے اپنے رسولوں کو بھیجا ہے مبشر اور نذیر بنا کر، تاکہ ان کی آمد کے پاس لوگوں کے پاس اپنی غلط عملی کے لیے، اپنے بد عملی کے لیے کوئی عذر، کوئی بہانہ باقی نہ رہ جائے۔ اور اللہ تعالی ہر شے پر قادر بھی ہے، جس طرح چاہے محاسبہ کر لے، لیکن وہ حکیم ہے، اس نے حکمت کا نظام بنایا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ نبوت اور رسالت کے ضمن میں جو بنیادی اصطلاحات قرآن میں آتی ہیں وہ کیا ہیں؟ داعی، اللہ کی طرف بلانے والے، مبلغ، اللہ کا پیغام پہنچا دینے والے، تعلیم، حق اور ہدایت کی تعلیم دینے والے، مبشر، جو اس حق کے راستے کو اختیار کریں ان کو بشارت دینے والے جنت کی، منذر، نذیر، جو اس کو رد کر دیں ان کو خبردار کرنے والے کہ جہنم کا نوالا بنو گے، اور ان سب کا مجموعہ ہے جس کو شاہد کہا گیا، شاہد اور شہید، یعنی وہ اللہ تعالیٰ کے گواہ بن جاتے ہیں لوگوں پر حجت قائم کرنے کے لیے۔ اسی لیے لفظ شاہد بھی آتا ہے اور شہید بھی آتا ہے۔ چنانچہ یہ تمام الفاظ حضور کے لیے بھی مستعمل ہیں، کیونکہ حضور ظاہر بات ہے کہ آپ بھی ایک نبی ہیں، آپ بھی ایک رسول ہیں، تو انبیاء اور رسل کا جو عمومی مقصد ہے وہ حضور کا بھی ہے۔ اسی لیے میں نے جو آج پہلی آیت تلاوت کی تھی وہ سورہ احزاب کی، یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا و مبشرا و نذیرا و داعیا الی اللہ باذنہ و سراجا منیرا، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے آپ کو بھیجا ہے گواہ بنا کر، ہمارا گواہ، ہماری طرف سے لوگوں پر حجت قائم کرنے والا، اور بشیر بنا کر، بشارت دینے والا، اور نذیر بنا کر، خبردار کرنے والا، اور اللہ کی طرف دعوت دینے والا اللہ کے حکم سے، اور ہدایت کا ایک روشن چراغ۔ یہ بنیادی مقصد ہے انبیاء اور رسول کا، اور یہ بنیادی مقصد محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت میں بھی شامل ہے۔ اب آئیے اگلا قدم یہ ہے کہ انبیاء اور رسول کی مقدس جماعت میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امتیازی شانیں کیا کیا ہیں۔ واقعہ یہ ہے کہ آپ کی ہستی جن جن اعتبارات سے ممتاز ہے، انفرادی سطح پر بھی اور بعثت کے اعتبار سے بھی، ان کا شمار ممکن نہیں ہے، لیکن خاص طور پر بعثت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کے ضمن میں تین باتیں نوٹ کر لیجیے۔
آپ پہلے اور آخری واحد رسول ہیں اللہ کے جنہیں پوری نوع انسانی کی طرف بھیجا گیا. آپ سے پہلے جتنے رسول آئے ہیں وہ اپنی اپنی قوموں کی طرف، اپنے اپنے علاقوں کی طرف. وَإِلَىٰ مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا وَإِلَىٰ ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا، یہ سب کے سب اپنی اپنی قوموں کی طرف بھیجے گئے، جبکہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پوری نوع انسانی کے لیے. میں نے دو آیتیں آپ کو پڑھ کر سنائی ہیں، ویسے پانچ مقامات پر یہ مضمون آیا ہے قرآن مجید میں. سب سے نمایاں سورہ سبا کی آیت نمبر 28 ہے، وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا كَافَّةً لِلنَّاسِ بَشِيرًا وَنَذِيرًا. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے آپ کو نہیں بھیجا ہے مگر پوری نوع انسانی کے لیے، تمام انسانوں کے لیے بشیر و نذیر بنا کر. یہ آپ کی منفرد حیثیت ہے، کوئی اور رسول کوئی اور نبی اس حیثیت میں آپ کے ساتھ شامل نہیں ہے. دوسری حیثیت وہ ہے جو عام طور پر سب کو معلوم ہے، آپ صرف نبی ہی نہیں ہیں، خاتم النبیین ہیں. آپ صرف رسول ہی نہیں ہیں، آخر المرسلین ہیں. آپ پر نبوت اور رسالت کا اختتام ہو گیا کہ اب آپ کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں. پچھلے تمام رسولوں کا بعثت کا دور ختم ہو جاتا تھا جب اگلا رسول آ جاتا تھا. ہاں، حضور کی بعثت کا زمانہ ختم نہیں ہوگا تا قیام قیامت، آپ کا دور رسالت جاری ہے. اور آپ کے بعد اب اگر کسی نے کوئی دعویٰ کیا یا کوئی کرے تو وہ کافر ہے، ملعون ہے، کذاب ہے، جھوٹا ہے، دجال ہے. اور جو کوئی اس کی تصدیق کرے وہ اور خواہ کچھ بھی ہوا کرے، وہ دائرہ اسلام سے خارج ہے. تیسری اور اہم بات، حضور پر صرف نبوت ختم نہیں ہوئی، مکمل ہوئی ہے. رسالت کا خاتمہ ہی نہیں ہوا، رسالت کی تکمیل ہوئی ہے. یہ جو نبوت اور رسالت کی تکمیل ہے، اس کے حوالے سے سمجھ لیجئے کہ سب سے اہم آیت جو قرآن مجید میں ہے، جس کا بیشتر حصہ جو ہے وہ تین مرتبہ آیا ہے بغیر کسی شوشے کے فرق کے، هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. یہ سورہ توبہ میں بھی آیا آیت نمبر 33، سورہ فتح میں آیا آیت نمبر 28، سورہ صف میں آیا آیت نمبر 9. وہی ہے اللہ جس نے بھیجا ہے اپنے رسول کو صلی اللہ علیہ وسلم الہدا، ہدایت کاملہ. یہ ہدایت کہ جو آخری ہے، کامل ہے، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے، الہدا، قرآن حکیم. ودین الحق، اور دین حق دے کر، سچا نظام زندگی، عدل و انصاف اور قسط پر مبنی نظام زندگی دے کر بھیجا. اور کس لیے بھیجا؟ تاکہ اسے پورے نظام زندگی پر غالب کرے، قائم کرے، نافذ کرے. یہ بات بہت قابل توجہ ہے، نوٹ کر لیجئے کہ یہ الفاظ حضور کے سوا کسی نبی کسی رسول کے لیے نہیں آئے، اور حضور کے لیے جیسا کہ میں نے آپ سے عرض کیا ہے تین مرتبہ آئے. ان کی بڑی اہمیت ہے. قرآن مجید میں کسی الفاظ کا یا کسی آیت کا تکرار کے ساتھ آنا وہ اس کی اہمیت پر دلالت کرتا ہے. یہ بڑی توجہ کے قابل ہے یہ بات، کہ اس پر سوچ اور غور کرو. اب اس میں دو چیزیں بتائی گئی ہیں، دونوں کی تکمیل ہوئی ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. تمام انبیاء جو آتے رہے وہ ہدایت لے کر آتے رہے، لیکن ہر دور میں انسان کی جو ذہنی سطح ہوتی تھی، ذہنی اور فکری سطح، اس کے مطابق ہی ہدایت دی جا سکتی تھی. اب آپ کو معلوم ہے کہ ایک بچہ جو ہے وہ پرائمری کا طالب علم ہے، آپ اس کے لیے پی ایچ ڈی کا ٹیوٹر رکھ دیجئے، استاد رکھ دیجئے، تو وہ پی ایچ ڈی جو والا ٹیوٹر ہے وہ کیا پڑھائے گا؟ اسے پڑھائے گا تو وہی جس کی اس میں استعداد ہے. لہذا نوع انسانی اپنی تاریخ کے مختلف مراحل میں ذہنی اعتبار سے، لیول آف کانشسنس کے اعتبار سے، جس سطح اور معیار پر رہی، اسی سطح اور معیار پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے انبیاء کرام ہدایت لے کر آتے رہے، تا کہ یہ ہدایت کامل ہو گئی قرآن مجید کی شکل میں. یہ تکمیل نبوت کا یہ تقاضا ہے کہ ہدایت کامل ہو گئی ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، الہدا، قرآن حکیم کی شکل میں. اسی میں ایک بڑا باریک نقطہ ہے، نوٹ کیجئے. ہمارا ایمان ہے کہ تورات بھی اللہ کی کتاب تھی، اس میں تحریف ہو گئی. انجیل بھی اللہ کی کتاب تھی،
لیکن اس میں تحریف ہو گئی۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ نے ان کی حفاظت کا بھی ذمہ لیا ہوتا جیسے قرآن کی حفاظت کا ذمہ لیا ہے تو کیا ان میں تحریف ہو سکتی تھی؟ ظاہر بات ہے کہ نہیں۔ اور اگر خدا نہ خواستہ اللہ نے قرآن کی حفاظت کا ذمہ نہ لیا ہوتا تو کیا ہم تحریف کیے بغیر چھوڑ دیتے قرآن کو؟ ترجموں میں تو تحریفیں ہوئی ہیں، تفسیروں میں تحریفیں ہوئی ہیں، متن میں نہیں ہو سکتی، نہ ہوئی ہے نہ ہوگی۔ لا یاتیہ الباطل من بین ایدیہ ولا خلفہ، آ ہی نہیں سکتا، باطل اس پر حملہ آور ہو ہی نہیں سکتا۔ یہی وجہ ہے کہ اس کو حفاظت کا، اللہ نے اس کی حفاظت کا ذمہ خود لیا۔ تو میں یہ کہا کرتا ہوں کہ تورات اور انجیل کو یہ حق پہنچتا ہے کہ وہ اللہ کے جناب میں شکایت کریں کہ ہمارے ساتھ یہ سوتیلی بیٹیوں والا سلوک کیوں ہوا، ہماری حفاظت کا ذمہ نہیں لیا گیا، ہم بھی تیری کتاب ہیں، قرآن بھی تیری کتاب۔ جواب اس کا کیا ہے؟ تم تو ابھی انٹرم پیریڈ کے لیے، عموری دور کے لیے ہدایات پر مشتمل تھی، مستقل ابدی ہدایت نامہ ابھی قرآن کی شکل میں آنا تھا، لہذا تمہاری حفاظت کی کوئی عقلی اور منطقی ضرورت نہیں تھی۔ یہ قرآن آیا ہے، یہ اب آخری اور حتمی اور کلی اور مکمل یہ ہدایت نامہ ہے نوع انسانی کے لیے۔ اللہ نے جو کچھ انسان کو ہدایت کے ضمن میں دینا ہے، جس کے بعد کہ اسے چھوڑ دینا ہے کہ اب آگے اپنی اجتہادی بصیرت سے راستہ دیکھے اور چلے، وہ قرآن میں مکمل ہو گیا، لہذا اس کی حفاظت کا ذمہ اللہ نے لیا۔ اب اس کے حوالے سے حضور کی ذمہ داری کیا تھی؟ قرآن کے حوالے سے حضور کی ذمہ داری کیا تھی؟ اس کا نام ہے تبلیغ، قرآن پہنچا دینا۔ یہ تبلیغ جو ہے اس کے ساتھ ہی یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ، جو چار مرتبہ قرآن میں الفاظ آئے ہیں، ذرا سے رد و بدل کے ساتھ، تھوڑی سی ترتیب کے اختلاف کے ساتھ، ضمائر کے فرق کے ساتھ۔ یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ، یہ قرآن مجید کے گرد سارا عمل جو ہے حضور کا گھوم رہا ہے۔ اور خاص طور پر سورہ مائدہ میں فرمایا، یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل فما بلغت رسالتہ، اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، جو بھی کچھ آپ پر نازل ہوا ہے آپ کے رب کی طرف سے اس کو پہنچا دیجیے، اس کی تبلیغ کا حق ادا کر دیجیے۔ اگر خدا نہ خواستہ آپ نے ایسا نہ کیا تو رسالت کا حق ادا نہیں ہوگا۔ چنانچہ حضور نے، چاہے کتنی ہی مخالفت ہوئی، چاہے آپ کو شاعر کہا گیا، مجنون کہا گیا، ساحر کہا گیا، جو بھی کہا گیا، یتلو علیہم آیاتہ وامرت ان اتلو والقرآن، مجھے تو حکم ہوا ہے قرآن پڑھ کے سناتا رہو، آپ نے قرآن پہنچا دیا۔ اور اس پہنچا دینے کے ضمن میں بہت ہی عمدہ واقعہ کیا ہے کہ حجت الوداع میں حضور نے لوگوں سے گواہی لی، 1,25,000 کا مجمع تھا۔ اب آپ اندازہ کیجئے، اب یہ بھی معجزہ ہے کہ اس میں حضور نے خطبہ دیا اور خطبہ لوگوں نے سنا ہے۔ اس میں یہ احتیاط آپ ضرور کرتے تھے، ایک ایک جملہ علیحدہ علیحدہ اور تین دفعہ دہراتے تھے، دائیں طرف رخ کر کے فرمایا، پھر سامنے رخ کر کے فرمایا، پھر بائیں طرف رخ کر کے فرمایا، پھر کچھ فاصلے پر لوگ کھڑے ہوئے تھے اور وہ پہنچا رہے تھے آگے۔ اس خطبے میں، کہ جو ویسے شورہ آفاق خطبہ ہے، وہ بہت مشہور ہے، اس میں حضور نے اپنی تعلیم کے اہم نکات کو دہرایا بھی اور فنیشنگ ٹچز بھی دیے، اور اس کے بعد ایک سوال کیا، الا هل بلغتو، لوگوں میں نے پہنچا دیا یا نہیں؟ اور پورے مجمع نے کہا، انا نشہد انک قد بلغت الرسالت وادیت الامانت ونصحت الامت وکشفت الغمت۔ یہ نوٹ کیجئے، عام طور پر معاملہ یہ ہوتا تھا کہ حضور اگر صحابہ سے کوئی سوال کرتے تھے بغرض تعلیم تو صحابہ کتراتے تھے جواب دینے سے، اللہ ورسولہ اعلم، اللہ اور اس کا رسول بہتر جانتے ہیں۔ اور پھر اگر حضور دوبارہ پوچھتے تھے تو مختصر ترین جواب دیتے تھے۔ وہ ہمارے دور کے چلبلے شاگردوں کی طرح نہیں تھے کہ جو اپنے استادوں کو بھی پڑھانا چاہیں، بڑے ادب کے ساتھ۔ یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ حضور نے ایک لفظ میں سوال کیا، جواب چار، انا نشہد انک قد بلغت الرسالت وادیت الامانت ونصحت الامت وکشفت الغمت۔ ہاں اے اللہ کے رسول، ہم گواہ ہیں، آپ نے رسالت کی ادائیگی کا حق ادا کر دیا، آپ نے امانت کی ادائیگی کا حق ادا کر دیا، آپ نے امت کی
نصیحت اور خیر خواہی کا حق ادا کر دیا، آپ نے گمراہی کے پردوں کو چاک کرنے کا حق ادا کر دیا، یہ چار دفعہ کیوں؟ اس کی وجہ بھی سمجھ لیجئے کہ قیامت کے دن سوال ہوگا، اے نبی آپ نے بات پہنچا دی تھی یا نہیں؟ اور وہاں وہ کھڑے ہو کر گواہی دیں گے، اے اللہ جو تیرا پیغام میرے پاس آیا تھا میں نے پہنچا دیا تھا. اس کے لیے گویا کہ حضور نے اپنے حیات طیبہ کے اس آخری حصے میں آپ نے لوگوں سے گواہی لے لی کہ قیامت کے دن میں تمہیں گواہی دینی ہوگی کہ میں نے حق تبلیغ ادا کر دیا تھا. اس کے بعد آپ فرماتے ہیں، آپ نے بلکہ پھر آسمان کی طرف نگاہ اٹھائی، انگشت شہادت سے اشارہ کیا تین مرتبہ، اللہم اشہد اللہم اشہد اللہم اشہد، اللہ تم ہی گواہ رہے، یہ مان رہے ہیں کہ میں نے تیری الہدا کا حق تبلیغ ادا کر دیا. اور اس کے بعد آپ نے فرمایا، فلیبلغ الشاہد الغائبہ، اب وہ لوگ جو یہاں ہیں پہنچائیں ان کو کہ جو یہاں نہیں ہیں. اس دن سے آج تک تبلیغ قرآن کا سلسلہ جاری ہے. حضور کے امتیوں میں سے جن کو بھی توفیق ملتی ہے، جن کو بھی اللہ تعالیٰ اس کی ہمت عطا کرتا ہے، وہ اپنی زندگیاں لگا دیتے ہیں. آپ کو معلوم ہے تجوید پر پوری پوری زندگیاں لوگوں نے کھپائی، اور اس کے لیے جو ہے سند جو ہے چلی آ رہی ہے، قراء کی سند جیسے حدیث کی سند ہے، ایسے ہی قراءت کی اور تجوید کی سند ہے، چلی آ رہی ہے، متصل ہے، حضور کے زمانے کے ساتھ متصل ہے. اور اب دنیا کے اندر جو بھی شہرا ہو رہا ہے قرآن مجید کا، جتنا اس کا جو معاملہ جو ہے خاص طور پر 9/11 کے بعد پوری دنیا میں جو دلچسپی پیدا ہوئی ہے، اس لیے کہ جتنا وہ قرآن کے خلاف بول رہے ہیں کہ یہ خونی کتاب ہے اور یہ فلاں کتاب ہے اور اس کے اندر فساد کا جو ہے تعلیم دی گئی ہے، اتنی ہی لوگوں کے اندر یہ بڑھ رہی ہے دلچسپی، اور وہ قرآن لے رہے ہیں. پوری پوری مارکیٹیں خالی ہو گئی ہیں قرآن مجید سے، تمام بسکے بن گئے، اور وہ اس لیے کہ لوگ اب واقعتا متوجہ ہو رہے ہیں. تو اللہ جو ہے شر میں سے خیر برآمد کرتا ہے، اور شر میں سے یہ خیر نکل رہا ہے. اور بھی اس دور میں جسے بھی اللہ نے توفیق دی، ہمیں بھی اللہ نے توفیق دی، ہمارے ذریعے سے بھی یہ کام جو ہے کسی درجے میں آگے بڑھا ہے، یہ سارا جو ہے یہ تبلیغ رسالت محمدی کا سلسلہ ہے، یہ بائی پروکسی ہے. جو بھی کر رہا ہے نبی کا امتی وہ حضور کے نمائندے کی حیثیت سے کر رہا ہے. اسی لیے آپ نے یہ بھی فرمایا کہ بلغوا عنی ولو آیتن، پہنچاؤ میری جانب سے. عنی کا ترجمہ جو ہے وہ یہ کہ میری جانب سے، آن مائی بہاف، بلغوا عنی ولو آیتن، چاہے ایک ہی آیت پہنچاؤ. تو ھو الذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ، میں سے الہدا کے ضمن میں تو اللہ کا جو فرض حضور پر عائد ہوتا تھا وہ آپ نے حق تبلیغ ادا کر کے پورا کر دیا. اب دوسری چیز جو آپ کو دی گئی ہے وہ تکمیل دین ہے، جس کے لیے سورہ مائدہ کے میں نے الفاظ آپ کو سنائے ہیں، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. یہ نقطہ عام طور پر لوگوں پر واضح نہیں ہے. یہ بات جو ہے ختم نبوت کا ایک مفہوم جو قانونی اس کے تقاضے ہیں، یعنی نبوت آپ پر ختم ہو گئی، اب آپ کے بعد کسی نے دعویٰ کیا جھوٹا ہے، کذاب ہے، دجال ہے، اس اعتبار سے اور جس نے مانا وہ دائرہ اسلام سے خارج ہے. یہ چونکہ قانونی ہے اہمیت سے، اہمیت کا حامل معاملہ تھا، اسے علماء نے خوب واضح کیا. لیکن دوسرا پہلو دب گیا، صرف ختم نہیں ہوئی نبوت، نبوت کامل ہوئی ہے، رسالت ختم نہیں ہوئی ہے، رسالت کی تکمیل ہوئی ہے. اور یہ تکمیل نبوت و رسالت ہے کہ جو اصل میں حضور کی فضیلت کی بنیاد ہے، ورنہ تو ایک وحی اور نبوت جاری تھی، ایک جگہ پر آ کر ختم ہو گئی، تو اس میں فضیلت کی بات تو کوئی نہیں ہوئی. فضیلت کی بات یہ ہے کہ وہ تدریجاً ترقی کرتے ہوئے اپنے نقطۂ عروج کو پہنچی اور پوری بلندی کو پہنچ کر ختم ہوئی. یہ تکمیل نبوت اور تکمیل رسالت جو ہے یہ ہے حضور کی فضیلت کی بنیاد. اب تکمیل دین ہے، اس کے کیا معنی ہے؟ احکام شریعت اس سے پہلے بھی آتے رہے مختلف انبیاء اور رسل کے ذریعے سے، موٹے موٹے احکام. ابھی انسانی تمدن ابتدائی سٹیجز میں تھا، ابھی کوئی ریاست کا تصور، ایک جو ہے ایک ہمہ گیر ادارہ جو شہریوں کی پوری زندگی کو اپنے احاطے میں لے لے، سٹیٹ کانسیپٹ اور سٹیٹ موجود ہی نہیں تھا. اصل میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم جس تاریخ انسانی کے جس دور کا آغاز کرنے والے ہیں،
اس میں اس کا ریاست کا تصور ابھرنے والا تھا، ایک مکمل نظام زندگی جس میں سیاست، معیشت، معاشرت یہ مل کر ایک آرگینک ہول، ایک حیاتیاتی اکائی بن جائے، یہ کام ہونے والا تھا اور اس کا اثر جو ہے، اس کی گرفت تمام شہریوں کی زندگی پر آنے والی تھی. لہذا اب جو آپ کو دیا گیا ہے وہ مکمل نظام زندگی، دین حق، مختلف پہلو جو انسانی زندگی کے ہیں، تمدن کے، ان کے ضمن میں ایسے معتدل احکام، ایسے مستقل احکام، ایسے عدل و انصاف پر مبنی احکام، ایسے متوازن احکام کہ جن کے مجموعے سے ایک کامل اور عمدہ اور مبنی بر حق و انصاف اور عدل و قسط ایک نظام زندگی وجود میں آیا. اس نظام زندگی کو اب قائم کرنا، جب تک کہ اسے قائم کر کے دکھا نہ دیا جائے تو اتمام حجت تو نہیں ہوگا. کہا جا سکتا تھا کہ ہاں نظام تو بڑا عمدہ ہے، بہت اچھا ہے، آپ نے کتاب میں پیش کر دیا ہے، لیکن یہ کہ یہ ناقابل عمل ہے، انہونی بات ہے، یہ کہنے میں آ سکتی ہے، کرنے میں نہیں آ سکتی. آپ کو معلوم ہے افلاطون کا نام بہت مشہور ہے، اس نے ایک کتاب لکھی تھی دی ریپبلک، اس میں نقشہ کھینچا تھا، ایسا ہونا چاہیے، حکومت ایسی ہونی چاہیے، حاکموں کو ایسا ہونا چاہیے، عوام کو ایسا ہونا چاہیے، لیکن وہ آج تک کہیں وہ نقشہ دنیا میں وجود میں آیا ہی نہیں. اس لیے اس کو یوٹوپیا کہتے ہیں، وہ ایک خیالی جنت ہے جو افلاطون نے بنائی تھی اپنے افکار سے، اپنے الفاظ سے، اپنی تحریر سے، لیکن یہ کہ وہ بالفعل قائم ہونے والی چیز تھی ہی نہیں. وہ نظام اگر حضور جو لائے ہیں قائم کر کے دکھا نہ دیتے تو یہی کہا جاتا، انہونی باتیں ہیں، یہ شاعرانہ باتیں ہیں. یہ کہہ دینا تو آسان ہے کہ امیر جو ہے وہ خادم ہوتا ہے عوام کا، کہنا تو آسان ہے، لیکن یہ کہ اس پر عمل کرنا یہ کیسے ممکن ہے؟ اس حوالے سے لوگ سوچئے. تو یہ جو ایک جان گسل خدمت تھی، یہ ایک انتہائی مشقت طلب، محنت طلب، دین کو غالب کرنا، اس کا مطلب تھا ایک انقلابی جدوجہد، جو نظام پہلے سے وہاں موجود تھا اس کو جڑ سے اکھاڑ کر پھینکنا، اس کی جگہ پر ایک مکمل نظام زندگی لا کر نشر کرنا، قائم کرنا، نافذ کرنا. ظاہر بات ہے کہ اس میں مخالفت تھی، جو پہلے سے نظام ہے اس کے ساتھ لوگوں کی براعات تھی، لوگوں کی جو ہے مفادات وابستہ تھے، لہذا ان کو وہ کسی حالت میں بھی چھیڑنے دینے کی اجازت نہیں دے سکتے تھے، چھیڑنے کی اجازت. لیکن یہ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام نے، محمد الرسول اللہ والذین معہ، انہوں نے اپنی جو جانگسل محنت اور مشقت تھی 23 برس کے اندر، بلکہ 20 برس کے اندر، یہ عظیم انقلاب برپا کر کے دکھا دیا. اگرچہ اس میں بہت سے سخت مراحل آئے، بہت جانگسل مراحل آئے، بہت ہی دقت طلب مراحل آئے. یہ جو تعارفہ شروع ہوا تھا کارواں، یہ غار حرا سے، اس میں آپ کو معلوم ہے کہ مکے کے اندر کی سختیاں اور صعوبتیں اور پرسیکیوشن اور تشدد اور ٹارچر آئے. اب اس وقت میں تفصیل میں نہیں جا سکتا، میں مثالیں دے سکتا ہوں. پھر اسی میں شیب بنی ہاشم بھی آیا، 3 سال کی نظر بندی. پھر اسی میں آپ کو معلوم ہے یوم طائف بھی آیا ہے، جس میں اتھر جو ہے لہو لہان ہوا ہے. اسی میں آپ کو معلوم ہے غار ثور بھی آیا ہے، 3 دن تک تو آپ روپوش رہے، چھپے رہے، اور اس وقت پورے قریش جو ہے وہ لگے ہوئے تھے چھان بین کرنے میں، تلاش میں کہ کہیں سے مل جائیں، زندہ یا مردہ جو لے آئے 100 اونٹ ملیں گے اسے. یہ وقت بھی آیا. پھر مدینے میں وقت آیا ہے، مدینے میں جا کر جہاں آپ کو کچھ سہولت میں اثر آئی ہے، اللہ تعالیٰ نے ایک دار الحجرت فراہم کر دیا ہے، لیکن اس کے بعد پھر غزوہ بدر بھی تو آیا ہے، اور غزوہ احد بھی تو آیا ہے، اور سب سے بڑھ کر غزوہ احزاب بھی تو آیا ہے، جبکہ زمین تنگ ہو گئی تھی، اس قدر مشقت، امتحان اتنا شدید. یہ سارے مراحل آئے ہیں، ان سارے مراحل سے گزر کر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والذین معہ اور آپ کے ساتھی صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین، یہ فرد واحد کے ذریعے سے کام ہونے والا نہیں تھا، یا چند افراد مل کر یہ کام نہیں کر سکتے تھے. فرد واحد اگر کر سکتا ہوتا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کر دیتے. ان کے ساتھ بھی آپ کو معلوم ہے کہ 3 افراد تو اور موجود تھے، 1 جمع 3 4 تو تھے، وہ ان کے بھائی بھی موجود تھے حضرت ہارون، اور پھر دو ان کے ساتھی جو ہے ان کے اندر جو ہے وہ کالب بن یفنہ اور موجود تھے، جو ان کے بعد میں یوشع بن نون. لیکن یہ کہ نہیں، ظاہر بات ہے یہ کام تو ایک جمعیت کر سکتی ہے، ایک جماعت کر سکتی ہے، ایک بڑی نفری کر سکتی ہے.
وہ اللہ نے وہ جمعیت اور جماعت فراہم کی، یہ ہیں انصار اللہ کے، اللہ کے مددگار اور اللہ کے رسول کے مددگار، اور ان لوگوں نے جو بھی قربانیاں دی ہیں، جانیں دی ہیں، اپنے خون کا جو ہے وہ نذرانہ دیا ہے، اور اس کے نتیجے میں ایک عظیم انقلاب برپا ہو گیا اور دین حق کے اعتبار سے بھی اتمام حجت کر دیا گیا کہ یہ دین حق عملی ہے، یہ قائم ہوا ہے، یہ چلا ہے، اس نے وہ نقشے دکھائے ہیں کہ جو معلوم ہوتا ہے کہ شاید کہانیاں ہیں، کہ یہاں جو خلیفہ وقت جو ہے وہ اگر سفر کر رہا ہے بیت المقدس کا تو ایک ہی اونٹ ہے، کوئی خدم اور حشم نہیں ہے، کوئی باڈی گارڈ نہیں ہے، کوئی انٹوراج نہیں ہے، کچھ نہیں ہے، اور جا رہے ہیں ایک خادم ساتھ ہے، اور یہ کہ ایک ہی اونٹنی ہے تو خادم اور حضور خود دونوں نہیں بیٹھ سکتے، اس لیے کہ راستے کا جو سامان ہے وہ راشن بھی اسی پر ہے، تو ایک منزل خادم آگے چل رہا ہے رکیل پکڑ کر، اور حضرت عمر تشریف فرما ہے اونٹ کے اونٹ پیٹھ پر، اور اگلی منزل میں حضرت عمر آگے چل رہے ہیں نکیل پکڑ کر، اور خادم جو ہے اوپر بیٹھا ہوا ہے۔ یہ مساوات انسانی کا نقشہ تاریخ انسانی نے نہ اس سے پہلے کبھی دیکھا ہوگا اور نہ اس کے بعد قیامت تک دیکھ سکے گی، لیکن یہ کر کے دکھایا ہے محمد رسول اللہ نے، سید القوم خادم ہوں، اس کے بہت سے واقعات حضرت عمر کے زمانے کے موجود ہیں۔ یہ جو انقلاب برپا کیا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے، یہ ہے آپ کی بعثت کا وہ مکمل ہو جانا، لیکن یہ اس کا درجہ اول ہے، درجہ اول تک، مرحلہ اول تک تکمیل ہو گئی، جاء الحق وزحق الباطل ان الباطل کان زہوقا، لاکھوں مربع میل کا رقبہ ہے، معمولی نہیں ہے، جزیرہ نما عرب پر اللہ کا دین غالب ہو گیا، جاء الحق وزحق الباطل ان الباطل کان زہوقا۔ اچھا یہ بات نوٹ کر لیجئے کہ آج کا انسان حضور کی عظمت کا اگر قائل ہے تو وہ اسی اعتبار سے، آج کے انسان کو معلوم ہے انقلاب برپا کرنا کوئی خالہ جی کے گھر کا معاملہ نہیں ہے، کوئی بچوں کا کھیل نہیں ہے، انقلاب لانا یہ تو خون چاہتا ہے، یہ تو قربانیاں چاہتا ہے، یہ مشقت چاہتا ہے، اس میں تو بھوک آئے گی۔ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ، ان سارے امتحانوں سے گزرنا پڑتا ہے، لہذا یہ جو ٹریبیوٹ پے کیا جاتا ہے آج کے دور میں وہ اسی اعتبار سے۔ ایم این رائے نے اگر اسی لاہور میں تقریر کی تھی 1920 میں، بریڈلا ہال کو یہاں ہوتا تھا، اب تو اس کا نام و نشان نہیں ہے، ایم این رائے، مہندر ناتھ رائے، جو لینن کا ساتھی تھا، کمیونسٹ انٹرنیشنل کا رکن تھا، بہت اہم آدمی تھا انٹرنیشنل کمیونزم کی سطح پر، اور اس نے جو تقریر کی تھی لاہور ہی کے اندر 1920 میں، اس میں اس نے کہا تھا کہ تاریخ انسانی کا عظیم ترین انقلاب وہ ہے جو محمد نے برپا کیا صلی اللہ علیہ وسلم۔ وہ خود انقلابی تھا، وہ جانتا تھا انقلاب کسے کہتے ہیں اور انقلاب کے اندر کیا کچھ کون کون سی وادیوں میں سے گزرنا پڑتا ہے۔ اسی طرح ایچ جی ویلز نے جو بات کہی تھی وہ ذرا کچھ پہلے کی بات ہے، اس نے کہا تھا اگرچہ وہ حضور کا شاتم ہے، حضور کو گالیاں دی ہیں اس نے، حضور کی نجی زندگی پر اس نے اسی طرح کی چھینٹے اڑائے ہیں، اسی طرح کا جو ہے وہ ساری تہمتیں لگائی ہیں اور سارا استہزاء بھی کیا ہے، تمسخر بھی کیا ہے، مذاق بھی اڑایا ہے، جیسا کہ ملعون رشدی نے کیا ہے۔ لیکن عجیب بات ہے، وہی شخص ہے ایچ جی ویلز جو ایک طرف حضور کے اوپر اس طرح کا جو ہے معاملہ کر رہا ہے، لیکن جب وہ اپنے کنسائز ہسٹری آف دی ورلڈ، اس کی دو کتابیں ہیں، شارٹ ہسٹری آف دی ورلڈ، کنسائز ہسٹری آف دی ورلڈ، تو کنسائز ہسٹری آف دی ورلڈ میں جب وہ آتا ہے حجت الوداع کے چیپٹر پر، تو وہاں پر کوٹ کر کر جو حضور نے فرمایا تھا کہ لا فضل لعربی علی عجمی ولا لعجمی علی عربی ولا لاسود علی احمر ولا لاحمر علی اسود، کسی عرب کو کسی اجمی پر کوئی فضیلت نہیں، کسی اجمی کو کسی عرب پر کوئی فضیلت نہیں، کسی گورے کو کسی کالے پر کوئی فضیلت نہیں، کسی کالے کو کسی گورے پر فضیلت نہیں۔ یہ الفاظ لکھ کر وہ پھر اس کے اوپر اپنا تبصرہ کرتا ہے کہ اگرچہ تاریخ انسانی میں انسانی اخوت و مساوات اور آزادی اس کے واسطے پہلے بھی بہت کہے گئے تھے، لیکن یہ ماننا پڑتا ہے کہ تاریخ انسانی میں ان اصولوں پر مبنی ایک معاشرہ تاریخ انسانی میں پہلی مرتبہ محمد نے قائم کیا صلی اللہ علیہ وسلم۔ Although the sermons of human fraternity, equality and freedom were said before also، اور عیسائی ہونے کی وجہ سے، خاص طور پر اس کے باوجود کہ عیسائی ہے اور حضرت عیسیٰ کو وہ اللہ کا بیٹا سمجھتا ہے،
لیکن صاف کہتا ہے وی فائنڈ اے لاٹ آف سچ سرمنز ان جیزس نظرت، مسیح ناصری کے ہاں بھی واس تو بہت ہیں، لیکن یہ کہ بل فیل بٹ اٹ مسٹ بی ایڈمیٹڈ دیٹ اٹ واز محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہو فار دی فرسٹ ٹائم ان ہسٹری اسٹیبلشڈ اے سوسائٹی بیسڈ آن دیز پرنسپلس. تو یہ ٹریبیوٹس تو دیے گئے ہیں وہ انہی اعتبارات سے دیے گئے. ڈاکٹر مائیکل ہارٹ نے ابھی کچھ ہی عرصہ ہوا، اس کو تو زیادہ عرصہ نہیں ہوا، 20-21 برس ہوئے، کتاب آئی اس کی دی 100، اس میں اس نے سلیکشن اینڈ گریڈیشن آف دی 100 موسٹ انفلوئنشل پرسنالٹیز آف ہیومن ہسٹری، تاریخ انسانی کے جو مؤثر ترین افراد ہیں جنہوں نے تاریخ کے رخ کو موڑا ہے، ان کا سلیکشن بھی کیا اور پھر گریڈیشن کی، ان میں سب سے اونچا کون، پھر کون، پھر کون، اور نمبر ایک پر حضور کو لا رہا ہے. اور اس کی وجہ بیان کرتا ہے دس از بیکاز ہی از دی اونلی پرسن، دی اونلی کو میں زور دے کر کہہ رہا ہوں، یہ نہیں کہا کہ وہ بھی ایک ایسے نہیں، واحد انسان، ہی از دی اونلی پرسن سپریملی سکسیسفل ان بوتھ دی ریلیجس اینڈ دی سیکولر پلینس. کہ انسانی زندگی کے جو دو گوشے ہیں، مذہبی روحانی ایک طرف، سیاسی ریاستی دوسری طرف، ان دونوں میدانوں میں انتہائی کامیاب ایک ہی انسان ہے اور وہ محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم. یہ قول حق ہے جو اللہ تعالیٰ نے اس کی زبان سے ادا کروایا ہے. بہرحال یہ مقصد جو تھا محمد رسول اللہ کی بعثت کا، کہ ایک طرف قرآن مجید کی تبلیغ کا حق ادا کرنے، وہ آپ نے کر دیا اور اس کو آگے امت کے حوالے کر دیا. فَلْيُبَلِّغِ الشَّاهِدُ الْغَائِبَ، جس کا سلسلہ جاری ہے اور قیامت تک جاری رہے گا. بہت مبارک ہے، مبارکباد کے مستحق ہیں وہ لوگ جنہوں نے اس میں حصہ لیا ہے اور اس میں وہ اپنا وقت صرف کیا، اپنی صلاحیتیں، اپنی زندگیاں صرف کی. دوسرا دین حق، دین حق کو قائم کرو، غالب کرو، لِيُصْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ، چاہے اس راستے میں بدر آئے، حنین آئے، چاہے اس میں احد آئے، احزاب آئیں، جو بھی آئیں، جو بھی سخت سے سخت مراحل آئیں، لیکن یہ کہ ان سب کے باوجود ولو کرے حل مشرکون، مشرکین کتنا ہی ناگوار انہیں گزرے، لیکن یہ کام آپ کو کر کے دکھانا ہے، وہ کام آپ نے کر کے دکھایا. لیکن اب مرحلہ ثانی ہے آپ کا، آپ کی بعثت کا. اس کی وجہ کیا ہے؟ اگر تو آپ صرف عرب کے لیے بھیجے گئے ہوتے تو آپ کی حیات دنیاوی کے اندر ہی آپ کا مشن مکمل طور پر کامل ہو گیا، لیکن نہیں. میں آپ کو آیات سنا چکا ہوں، ایک آیت میں نے آپ کو سنائی، وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا كَافَّةً لِّلنَّاسِ بَشِيرًا وَنَذِيرًا، ہم نے نہیں بھیجا آپ کو اے نہ محمد مگر پوری نوع انسانی کے لیے بشیر و نذیر بنا کر. آپ کی بعثت تو پوری نوع انسانی کے لیے. سورہ اعراف میں کہلوایا گیا، کہہ دیجئے قُلْ يَا أَيُّهَا النَّاسُ، اے لوگو، إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ جَمِيعًا، میں تم سب کی طرف اللہ کا رسول ہوں. اب اگر معاملہ یہ ہے تو بعثت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو امتیازی مقصد ہے دین حق کا غلبہ، وہ جب تک پورے عالم انسانیت پر نہیں ہوتا آپ کی بعثت کا مقصد مکمل نہیں ہے، ہنوز شرمندہ تکمیل ہے. کہ وقت فرصت ہے کہا، کام ابھی باقی ہے، نور توحید کا اتمام ابھی باقی ہے. دیکھیے یہ بات کہ قیامت سے قبل پوری دنیا میں اللہ کے دین کا غلبہ ہوگا، بالکل ایسے جیسے کہ حضور کے دست مبارک سے آج سے 1400 برس قبل جزیرہ نما عرب میں غلبہ ہو گیا تھا، یہ ہوگا. اس کے لیے قرآن مجید سے تو ہمیں صغرا کبرا ملتا ہے، میں اب بیان کر چکا ہوں، صرف اشارہ دوبارہ کر رہا ہوں. صغرا کیا ہے؟ حضور کو بھیجا گیا دین کو غالب کرنے کے لیے. الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، تین بار. اور کبرا کیا ہے؟ حضور کو بھیجا گیا پوری نوع انسانی کے لیے، 5 بار. تو اب ان دونوں کو جوڑیے تو نتیجہ نکلے گا کہ حضور کا مقصد بعثت تو مکمل تبھی ہوگا جب پورے عالم انسانی پر اللہ کا یہ دین غالب آ جائے. اور یہ ہو نہیں سکتا کہ حضور کی بعثت کا مقصد پورا نہ ہو اور دنیا ختم ہو جائے، قیامت سے پہلے یہ ہو کر رہے گا. یہ تو ہے قرآن کا صغرا کبرا اور اس سے منطقی نتیجہ جو برآمد ہوتا ہے. لیکن اس کے لیے خبریں دی ہیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور وہ صحیح احادیث میں، مستند احادیث میں. میری گفتگو میں احادیث کا حوالہ آئے گا. میں جانتا ہوں کہ آج ہمارے ہاں ایک وبا بہت پھیل چکی ہے، بہت عام ہو چکی ہے، احادیث سے لوگوں کو زیادہ دلچسپی نہیں ہے.
کیونکہ فتنہ انکار حدیث بہت بڑے پیمانے پر آیا. مستشرقین نے اسے سب سے زیادہ ہوا دی ہے، اور جو بھی ہمارے ہاں مغرب سے پڑھ کر آتا ہے اس کے اندر یہ جراثیم پورے کے پورے موجود ہوتے ہیں. اور ہمارے ہاں بھی یہ سر سید احمد خان صاحب سے معاملہ شروع ہوا تھا، اس کے بعد یہ میں ایک مفصل تقریر اس موضوع پر کر چکا ہوں، اس وقت میرا اس میں تفصیل میں جانے کا موقع نہیں ہے. فتنہ انکار حدیث، اور یہ اس کے مختلف درجے ہیں شیڈس ہیں، کسی کے ہاں مکمل انکار ہے، کسی کے ہاں یہ ہے کہ اس کی اہمیت کی کمی ہے، مکمل انکار نہیں ہے. لیکن بہرحال ایمان بالرسالت کا تقاضا یہ ہے کہ وہ احادیث جو صحیح ہیں سند کے اعتبار سے، جو پختہ ہے سند کے اعتبار سے، ان کو ہم مانیں، ان کو تسلیم کریں. اب یہ حدیثیں میں آپ کو سنا رہا ہوں، جو کتابچہ آپ کو تقسیم کیا گیا ہے اس کتابچے کے اندر یہ موجود ہیں، آپ بھی کھول لیجئے. صفحہ 4 پر پہلی حدیث ہے، اس کے راوی ہیں حضرت نعمان ابن بشیر رضی اللہ تعالی عنہ، اور یہ رواہ احمد ابن حنبل رحمہ اللہ نے اپنی مسند میں اسے نقل کیا ہے. حضور فرماتے ہیں تکون النبوت فیکم ما شاء اللہ ان تکون، مسلمانوں نبوت تمہارے مابین موجود رہے گی جب تک کہ اللہ چاہے گا. فیضا شاہ یرفعہا، جب اللہ چاہے گا اس کو اٹھا لے گا، یعنی میں موجود رہوں گا تمہارے مابین جب تک اللہ چاہے گا. جب اللہ چاہے گا اللہ مجھے اٹھا لے گا، میرا انتقال ہو جائے گا، ایک دور ختم ہو جائے گا تمہاری تاریخ کا، دور نبوت. ثم تکون خلافتا علی منہاج النبوہ، اس کے بعد ایک دور آئے گا خلافت علی منہاج النبوہ. یہ الفاظ نوٹ کیجئے، منہاج النبوہ، منہاج راستہ، نبوت کے راستے پر، کہ خلافت ہوگی ٹھیک نبوت کے نقش قدم پر، جس کو ہم خلافت راشدہ کہتے ہیں. خلافت راشدہ کے الفاظ حدیث میں نہیں آئے ہیں، خلفائے راشدین کا لفظ تو آیا ہے، خلافت راشدہ کا نہیں آیا ہے، خلافت علی منہاج النبوہ، نبوت کے نقش قدم پر خلافت. فتکون ما شاء اللہ ان تکون، یہ دور بھی رہے گا جب تک اللہ چاہے گا کہ رہے. ثم یرفع اللہ اذا شاء یرفعها، پھر اللہ اسے اٹھا لے گا جب اللہ چاہے گا، وہ دور بھی ختم ہو جائے گا. ثم تکون ملکا عاما، پھر کاٹ کھانے والی ملوکیت کا دور آئے گا، یہ ملوکیت جو بنو امیہ اور بنو عباس کی آئی ہے، کاٹ کھانے والی ظالم. اسی ملوکیت کے دور میں آپ کو معلوم ہے کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ اپنے ساتھیوں کے ساتھ ذبح کیے گئے، اسی میں واقعہ حرہ ہوا ہے. اسی ملوکیت کے دور میں آپ کو معلوم ہے کہ حجاج ابن یوسف نے سینکڑوں جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے تابعی تھے ان کو شہید کیا ہے. یہ سارا دور جو ہے ظلم کا دور ہے، یہ ملوکیت تھی، یہ خلافت نہیں تھی. ہم غلطی سے اس کو کہہ دیتے ہیں خلافت بنو امیہ اور خلافت بنو عباس، یہ ملوکیت تھی، حضور کی حدیث بتا رہی ہے، یہ ہے ملوکیت. ثم تکون ملکن عاماً فتکون ما شاء اللہ ان تکون، پھر یہ رہے گی جب تک کہ اللہ چاہے گا کہ رہے. ثم یرفعہ اللہ اذا شاء یرفعہا، پھر اللہ اس کو بھی اٹھا لے گا جب چاہے گا کہ اٹھا لے. اس کے بعد چوتھا دور، ثم تکون ملکن جبرین، پھر مجبوری والی ملوکیت آئے گی. اب اس وقت جب کہ حضور نے یہ ارشاد فرمایا تھا، لوگوں نے کیا مطلب سمجھا ہوگا یہ میں نہیں کہہ سکتا، لیکن آج ہمارے سامنے وہ پورا، چونکہ تاریخ ہمارے سامنے کھلی ہوئی ہے، وہ دور آ گیا ہے، وہ ملوکیت جس میں ہم غلام بن گئے. پہلے ملوک جو تھے بادشاہ تو تھے نا، ان میں اچھے بھی تھے برے بھی تھے، تو اچھے بھی تھے، اگرچہ اسلام کا نظام جو ہے خلافت والا سیاسی نظام جو ہے، وہ جو بھی سربراہ مملکت کو باہمی مشورے سے منتخب کرنے کا نظام تھا وہ ختم ہو گیا تھا، وہ موروثی جو ہے معاملہ بن گیا تھا، لہذا بادشاہت اس کو کہا گیا ہے. ملکن آغبن، پھر ملکن جبرین. اب اس کے بعد ایک وقت آیا 1857 میں ملکہ وکٹوریا ہماری حاکم ہو گئی، اور پورے عالم اسلام کے اندر کہیں فرانسیسیوں کی حکومت ہو گئی، کہیں ولندیزیوں کی ہو گئی، کہیں ڈچ کی ہو گئی، کہیں آپ کو معلوم ہے کہ ہسپانویوں کی ہو گئی، کہیں اطالویوں کی ہو گئی، کہیں فرانسیسیوں کی ہو گئی. یہ ایک دور ہے جس کو ہم کہتے ہیں کہ یہ کولونیل دور. تو یہ ہے چوتھا دور، ثم تکون ملکن جبرین فتکون ما شاء اللہ ان تکون ثم یرفع اللہ اذا شاء یرفعها، یہ بھی رہے گا جب تک اللہ چاہے گا، پھر اس کو بھی اللہ اٹھا لے گا جب چاہے گا.
یہ دور جو ہے اگرچہ ایک معنی میں تو ختم ہوا ہے لیکن دوسرے معنی میں ابھی باقی ہے، ختم نہیں ہوا ہے. اس معنی میں تو ختم ہو گیا، انگریز ہندوستان سے چلا گیا، ہمارا پاکستان بھی آزاد ہو گیا، بنگلہ دیش بھی اب آزاد ہے، بہرحال اور بھی مختلف ممالک سے انگریز جو ہے مصر سے بھی چلا گیا، عراق سے بھی چلا گیا، اور مختلف ممالک آزاد ہو گئے، ہسپانوی چلے گئے، فرانسیسی چلے گئے، الجزائر آزاد ہو گیا، مراکو آزاد ہو گیا. ایک اعتبار سے تو یہ کہ وہ سارا جو معاملہ ہے اس کی بساط جو ہے وہ نپٹ گئی ہے، لیکن ایک تو اس اعتبار سے بھی یہ دور جاری ہے کہ ہم ابھی غلام ہیں، علمی طور پر غلام، ٹیکنیکل اعتبار سے غلام، ذہنی اعتبار سے غلام، تمدنی اعتبار سے غلام، وہ غلامی جاری ہے. اور دوسرے یہ کہ وہ جب یہاں سے گئے ہیں تو ایسے حکمرانوں کے حوالے ملک کر کے گئے ہیں کہ جو ان کی تعلیم سے، ان کی تربیت سے بالکل انہی کے نقش قدم پر چلنے والے تھے. یہ ان کے وہی ان کا ذہن تھا، وہی ان کی سوچ تھی، وہی ان کی تہذیب تھی، وہی ان کا اٹھنا بیٹھنا رہن سہن تھا. یہ پورے عالم اسلام میں حکومتیں انہی کی بنی ہیں، تو اس اعتبار سے اب بھی انہی کی حکومت ہے، بائی پروکسی ہے. بظاہر جو ہے مقامی حکمران ہیں، کچھ بادشاہ ہیں، کوئی ڈکٹیٹر ہیں، کہیں پر کوئی چنا ہوا انسان بھی بیٹھا ہوا ہے، لیکن یہ کہ وہ اپنی تہذیب اور تمدن کے اعتبار سے، اپنے ذہن کے ساخت کے اعتبار سے، اپنی سوچ کے اعتبار سے، اپنے نظریات کے اعتبار سے انہی کے نقش قدم پر ہیں. اور تیسری بات یہ کہ اب وہ جو دور ہے وہ دوبارہ جو ہے امپیریلزم کا آ رہا ہے، اس کا میں ذکر بعد میں کروں گا، وہ بڑے شد و مد کے ساتھ آگے آ رہا ہے. لیکن بہرحال حضور نے فرمایا کہ یہ چوتھا دور بھی ایک وقت آئے گا کہ ختم ہو جائے گا. ثم تكون خلافة على منهاج النبوة، پھر خلافت على منهاج النبوت کا دور آئے گا. یہ دور جو پانچواں دور ہے یہ ابھی آنا ہے، اور آج ہماری گفتگو اسی سے متعلق ہے. اچھا، اب جب یہ دور آئے گا دوبارہ تو اس کی وسعت کیا ہوگی؟ اس کے لیے دو حدیثیں اسی کتاب کے اندر آپ کے پاس موجود ہیں. یہ آپ کے پاس ایک خزانہ ہے جو آج ہم نے آپ کو دیا ہے. ان حدیثوں کو یاد کیجئے، حرز جان بنائیے، اس لیے کہ جو مایوسی کے بادل جو ہیں، دل بادل نظر آ رہے ہیں، جو حالات ہمیں نظر آ رہے ہیں، ان میں واقعتاً روشنی کی کوئی کرن اور امید کی اگر کوئی کرن ہے تو ان احادیثی کے حوالے سے ہمارے دلوں میں روشن رہ سکتی ہے. اور جب تک کہ یہ بات نہ ہو پھر آدمی کے اندر کچھ کرنے کی سکت نہیں رہتی. مایوسی اگر غالب آ جائے تو انسان کے قواس شلق ہو جاتے ہیں، کچھ کر نہیں سکتا، کچھ نہ کچھ امید کا جو پہلو ہے وہ دامن رہنا چاہیے. اب دوسری حدیث جو ہے اس میں حضرت ثوبان سے ہے، یہ حضور کے آزاد کردہ غلام تھے رضی اللہ تعالی عنہ، اور یہ تو صحیحین کی روایت ہے، رواہ مسلم، صحیح مسلم کی روایت ہے. حضرت ثوبان فرماتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ زوالی الارض، اللہ نے میرے لیے پوری زمین کو لپیٹ دیا یا سکیڑ دیا. فرائت و مشارقہا و مغاربہا، تو میں نے اس کے سارے مشرق بھی دیکھ لیے، سارے مغرب بھی دیکھ لیے، سارے مشرق سارے مغرب. اب یہ کیسے ہوا ہے ہماری سمجھ میں آنے والی باتیں نہیں ہیں. یہ معاملہ ہے اللہ کا اور اس کے رسول کا، اللہ کا اپنے نبیوں کے ساتھ جو معاملہ رہتا ہے، ظاہر بات وہ ہماری سمجھ میں آنے والی باتیں وہ نہیں ہوتی. شب معراج میں جو کچھ حضور کو دکھایا گیا ہے وہ ہماری سمجھ میں آنے والی بات نہیں ہے. وہ سفر کیسے ہوا ہے ہماری سمجھ میں آنے والی بات نہیں ہے. بہرحال اللہ تعالیٰ نے پوری زمین حضور کو دکھا دیا، تو میں نے سارے مشرق دیکھ لیے، سارے مغرب دیکھ لیے. وَإِنَّ أُمَّتِي سَيَبْلُغُ مُلْكُهَا مَا زُوِيَ عَلِي مِنْهَا، اور سن رکھو میری امت کی حکومت ان تمام علاقوں پر قائم ہو کر رہے گی جو زمین کو سکیڑ کر یا لپیٹ کر مجھے دکھا دیے گئے. ایک دوسری حدیث اسی موضوع کی ہے، حضرت مقداد ابن الاسود سے رضی اللہ تعالی عنہ، یہ صفحہ 6 پر ہے. حضرت مقداد فرماتے ہیں انہو سمع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول، کہ میں نے اللہ کے رسول کو یہ فرماتے ہوئے سنا لا يبقى على الارض بیت مدر ولا وبر الا ادخله الله كلمة الاسلام، روئے ارض پر کوئی گھر نہیں بچے گا، نہ اینٹ گارے کا بنا ہوا گھر اور نہ ہی کوئی کمبلوں کا بنا ہوا خیمہ. اب یہ دونوں زندگیاں جو ہیں روئے زمین پر، ایک سیٹلڈ لائف ہوتی ہے، شہر ہیں، قصبے ہیں، گاؤں ہیں، گھر بنے ہوئے ہیں، چاہے کچی اینٹوں کے ہوں، پکی اینٹوں کے ہوں، آر سی سی کے ہوں، اور ایک یہ نومیڈک ٹرائبز ہوتے ہیں جن کے خیمے ہوتے ہیں، وہ خیمے لے کر ادھر سے ادھر جہاں بھی چراہ گاہ میسر آ جائے وہاں پہنچ جاتے ہیں. تو نہ کوئی گھر رہے گا اینٹ گارے کا بنا ہوا،
اور نہ کوئی خیمہ بچے گا الا ادخلہ اللہ الاسلام، مگر یہ کہ اللہ تعالیٰ اس میں اسلام کو داخل کر دے گا. بعز عزیز و ذل ذلیل، یا کہ قابل عزت انسان کے اعزاز کے ساتھ، اور یا کسی کمزور انسان کی مغلوبیت کے ساتھ. یعنی یا تو وہ گھر والا یا خیمے والا اسلام لے آئے گا تو اسلام اس کے گھر یا خیمے میں داخل ہوگا، اس کا بھی احساس ہوگا. وللہ العزت ولرسولہ وللمؤمنین ولکن المنافقین لا یفقہون. عزت تو اصل میں اللہ کے لیے ہے، اس کے رسول کے لیے ہے، اور اہل ایمان کے لیے ہے، لیکن منافقوں کو اس کا علم نہیں ہے، اس کا شعور نہیں ہے. تو یا یہ ہے کہ کوئی شخص مغلوب ہو جائے گا، اسلام اس کے گھر میں داخل ہوگا، اسے جزیہ دینا پڑے گا، چھوٹا بن کر رہنا پڑے گا، لیکن یہ ہے کہ وہ خود اسلام کے اعزاز سے محروم رہ جائے گا. تو یہ حدیثیں ہیں جو بتا رہی ہیں کہ جو منطقی جو نتیجہ ہے قرآن مجید کے سورہ و کبریٰ سے، وہ یقیناً منطقی نتیجہ پورا ہو کر رہے گا. اور اس کے اندر آخری جو دور ہے، میں کچھ اور درمیانی دوروں کا تذکرہ بعد میں کروں گا، آخری دور جو آئے گا وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نزول کے وقت، اس وقت کیا ہوگا؟ یہود کا خاتمہ ہو جائے گا، ایک ایک یہودی قتل کر دیا جائے گا. یہ جو ان کا عارضی سا ایک ابھار آیا ہے تاریخ انسانی کے اندر، اس کا بھی اصل سبب میں بعد میں آپ کو بتاؤں گا، یہ عارضی ہے. لیکن یہ کہ حضرت مسیح جو ہیں، چونکہ ان کی طرف رسول بنا کر بھیجے گئے تھے، رسولا الی بنی اسرائیل، ان کی صدا کو اللہ نے مؤخر کر دیا تھا. اب حضرت مسیح علیہ السلام کے نزول پر دوبارہ جو صورت پیش ہوئے گی تو اس کے اندر ان کو ختم کر دیا جائے گا. اور نمبر دو یہ کہ حضرت مسیح عیسائیت کو ختم کر دیں گے، صلیب کو توڑ دیں گے، کہیں گے میں صلیب ہوا ہی نہیں، میں مصلوب ہوا ہی نہیں، تم نے یہ گھڑ لیا ہے معاملہ. صلیب توڑ دیں گے اور خنزیر کو قتل کریں گے، تم نے شریعت اسلامی میں ہمیشہ سے حرام تھا جس کا گوشت، اس کو کھایا ہے، یہ ختم کرو. اور جزیہ ختم کر دیں گے، یا تو اتنی خوشحالی ہو جائے گی کہ جزیہ کی ضرورت ہی نہیں رہے گی، یا پھر یہ کہ کوئی غیر مسلم رہے گا ہی نہیں. بہرحال جس شکل میں بھی ہوگا، یہ تین باتیں حدیث میں آئی ہیں. تو عیسائیت اسلام میں مدغم ہو جائے گی، یہ وقت آئے گا کہ پھر اس کے بعد پوری دنیا پر اسلام کا غلبہ ہوگا. اب اس کے ضمن میں ایک خاص رول ہے جو احادیث سے معلوم ہوتا ہے، کہ جو عرب کے کسی مشرقی علاقے میں واقع کسی ملک کو اللہ نے سپرد کیا ہے، یہ ذہن میں رکھیے. اللہ تعالیٰ جو تدبیر کائنات فرماتا ہے، یدبر الامر من السماء الى الارض ثم يعرج اليه في يوم كان مقداره الف سنة مما تعدون. اللہ تعالیٰ کا ایک دن جو ہے وہ 1000 برس کا ہمارے حساب سے. تو اللہ کی جو منصوبہ بندی ہوتی ہے، جو نقشہ بنتا ہے، وہ بھی طویل المیعاد ہوتا ہے. لہذا اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک رول خاص اس دور کے لیے، ایک علاقے کے لیے یا ایک ملک کے لیے اللہ کی مشیت میں طے ہے. وہ علاقہ جو ہے حدیث کے روح سے عرب کے مشرق کی طرف واقع ہے. یہ عبداللہ ابن الحارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، جو کہ ابن ماجہ، سنن ابن ماجہ میں ہے رحمۃ اللہ علیہ. حضور فرماتے ہیں، یخرج الناس من المشرق فیؤتون للمهدی، یعنی سلطان ہی، مشرق کی طرف سے فوجیں آئیں گی جو عرب میں حضرت مہدی کی حکومت کو جمائیں گی، مضبوط کریں گی، اس کی بنیادوں کو گہرا کریں گی. یؤتون للمهدی یعنی سلطان ہی، ان کے اقتدار کو، ان کے حکومت کو، ان کے جو سلطان ہے اس کو مضبوط کریں گی، اور آئیں گی مشرق کی طرف سے فوجیں. اور ایک اور حدیث ہے، وہ حضرت ابو ہریرہ سے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ ترمذی شریف کی روایت ہے، یخرج من خراسان رایات سود لا يردها شيء حتى ينسب الیا. خراسان کے علاقے سے سیاہ جھنڈے لے کر فوجیں آئیں گی جن کا رخ کوئی موڑ نہیں سکے گا، یہاں تک کہ وہ ایلیا، اور ایلیا حضور کے زمانے میں بیت المقدس کا نام تھا، ایلیا میں لا کر نصب کر دیے جائیں گے. یعنی آج جو یہودیوں کے قبضے میں بیت المقدس ہے، یہ ان سے واگزار کرا لیں گی وہ فوجیں، اور یہ فوجیں جو ہیں اپنے جھنڈے لے جا کر گاڑ دیں گی ایلیا کے اندر، بیت المقدس کے اندر، اور یروشلم جو ہے یہودیوں سے آزاد ہو جائے گا. اب اس کا جو ایک پس منظر ہے اس کو جان لیجیے. جیسا کہ میں نے عرض کیا، اللہ تعالیٰ کی تدبیر جو ہے وہ صدیوں پر محیط ہوتی ہے، وہ کوئی دنوں اور سالوں کی نہیں ہے. وہ ہمارے ہاں 5 سالہ منصوبہ ہوتا ہے، 10 سالہ منصوبہ ہوتا ہے، اللہ کا منصوبہ جو ہے بہت طویل ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ کی ایک مشیت جو ہے وہ بر عظیم پاک و ہند کے ساتھ منسلک ہے. یہ بر عظیم پاک و ہند جو آج منقسم ہے،
پاکستان ہے، بھارت ہے، بنگلہ دیش ہے، لیکن یہ کسی زمانے میں ایک ملک تھا اور بر عظیم ہم اس کو کہتے تھے، بر صغیر کہنا درست نہیں ہے۔ بر صغیر تو چھوٹا سا جزیرہ بھی ہو تو بر صغیر ہے، بر کہتے ہیں خشکی کو، چھوٹا سی خشکی کا معاملہ تو وہ چھوٹا جزیرہ بھی بر صغیر ہے، یہ غلط لفظ استعمال ہوتا ہے۔ بر عظیم نہیں، بر اعظم اس سے نیچے، بر عظیم سب کانٹیننٹ، کانٹیننٹ بر اعظم، سب کانٹیننٹ بر عظیم۔ اس کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی ایک خاص مشیت، اور وہ وہی دین حق کا آخری جو غلبہ ہونا ہے قیامت سے قبل، اس کے لیے تیاری جو ہے اس خطے میں اللہ نے کئی سو برس سے شروع کر رکھی۔ اس کے لیے سب سے پہلا قدم جو اللہ نے اٹھایا وہ یہ ہے کہ ختم نبوت کے بعد جو سب سے بڑا عہدہ ہے دینی اعتبار سے، مجددین امت، جو حضور نے فرمایا ان اللہ یبعث فی ہذہ الامۃ علی راس کل مئۃ عام من یجدد لہا دینہا، سنن ابی داؤد کی روایت ہے، اللہ تعالیٰ اس امت میں ہر سری کے سرے پر ایسے لوگوں کو اٹھاتا رہے گا جو دین کو تازہ کر دیں گے، دین کے اوپر جو پردے پڑ جائیں گے انہیں ہٹائیں گے، جو گرد و غبار آ جائے گا اسے ہٹائیں گے، جو بیرونی اثرات آ جائیں گے انہیں ہٹائیں گے، اور اصل دین کا چہرہ جو ہے روح انور دوبارہ تازہ کر کے دنیا کو دکھا دے گا۔ یہ سلسلہ مجددین جو ہے 1000 برس تک عرب میں رہا، لیکن آج سے 400 برس قبل، بلکہ 500 کے لگ بھگ برس قبل، اس کا مرکز منتقل کر دیا گیا بر عظیم پاک و ہند۔ 1000 سال جب ختم ہوئے تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پر، تو ایک بہت بڑا فتنہ ہندوستان میں اٹھا تھا، بہت بڑا فتنہ، بہت بڑا فتنہ، اکبر اعظم اور اس کا فتنہ اعظم، دین اکبری، دین الہی۔ اسے کچھ اس کے دماغ کی پیداوار تھی، کچھ اسے بعض علماء نے پٹی پڑھائی کہ اللہ تعالیٰ کا ایک دن 1000 سال کا ہوتا ہے، تو 1000 سال پورے ہو گئے، دین محمدی کا زمانہ ختم ہو گیا، اب شریعت محمدی اور دین محمدی کا دور ختم ہو گیا، اب نیا دین، دین اکبری یا دین الہی، اس نئے دین کے ذریعے سے اور کوشش پوری کی گئی کہ دین محمدی کا خاتمہ کر دیا جائے جزیرہ نمائے ہند سے۔ لیکن یہ کہ اللہ تعالیٰ نے اسی وقت بر وقت کھڑا کیا ہے وہ حضرت مجدد الف ثانی، الف ثانی کہتے ہیں اسی لیے، الف ہزار کو، دوسرے 1000 سال کا آغاز ہوا ہے 11ویں صدی میں، تو حضرت مجدد الف ثانی ہندوستان میں مبعوث ہوئے اور انہوں نے دین الہی کا جنازہ جو ہے اس ملک سے نکالا ہے، میں تفصیل میں نہیں جا سکتا۔ پھر 12ویں صدی کے مجدد شاہ ولی اللہ دہلوی اسی ہندوستان میں، جنہوں نے دوبارہ قرآن کو زندہ کیا ہے، قرآن جس کو کہ امت نے پیٹ کے پیچھے پھینک دیا تھا، جس کا ترجمہ تک کرنے کو گناہ سمجھا جاتا تھا، لہذا لوگوں کے ذہنوں سے اوجھل تھا، اس کی طرف رجوع الی القرآن کی تحریک شروع کی ہے شاہ ولی اللہ دہلوی نے رحمۃ اللہ علیہ۔ پھر 13ویں صدی کے اندر سید احمد بریلوی رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے اسلامی جہاد کی تجدید کی ہے، انہوں نے جو جہاد کیا تھا اور شہید ہوئے، وہ اللہ کی حکمت، اللہ کی مشیت، کچھ غلطیاں ان سے بھی ہوئی، ہوتی ہیں، ہو جاتی ہیں، پوری نیک نیتی کے ساتھ، بہرحال انہوں نے جہاد کو تازہ کیا، وہ 13ویں صدی کے مجدد۔ 14ویں کے شیخ الہند مولانا محمود حسن اسیر مالٹا، ان کے کا جو عالم ہے کہ انگریز نے گرفتار کر کے ہندوستان کی کسی جیل میں نہیں رکھا، کہاں مالٹا میں جا کے رکھا، اقبال کے نفس سے ہے لالے کی آگ تیز، ایسے چمن سرا کو چمن سے نکال دو تو یہاں سے ہندوستان سے باہر نکالا گیا۔ تو یہ شخصیتیں ہندوستان میں پیدا ہوئیں۔ پھر غور کیجئے، جس وقت پچھلی صدی کے آغاز میں سازشیں چل رہی تھیں سلطنت عثمانیہ کو ختم کرنے کی اور خلافت کو منسوخ کرنے کی، تو ایک احتجاجی تحریک چلی ہے پوری دنیا میں، صرف ہندوستان میں، صرف اسی بر عظیم پاک و ہند میں تحریک خلافت، اور چلی کس زور شور کے ساتھ کہ ہندو اس میں شامل ہوئے، گاندھی شامل ہوا اس زور شور کے ساتھ، اور پورا بر صغیر جو ہے بر عظیم پاک و ہند جو ہے وہ گونج اٹھا، بولی اماں محمد علی کی جان بیٹا خلافت پہ دے دو، اور بہت بڑے بڑے ہمارے لیڈروں نے سزائیں جو ہے بغاوت کا مقدمہ فیس کیا اور سزائیں جھیلی، وہ بھی ہوا صرف یہاں۔ حالانکہ سوچئے کہ خلافت اگر معاملہ تھا تو پوری امت مسلمہ کا تھا، صرف ہندوستان کے مسلمانوں کا تو نہیں تھا، لیکن تحریک چلی ہے تو صرف یہاں چلی ہے۔ آخر یہ کوئی انڈیکیٹرز ہیں، کچھ نہ کچھ علامات ہیں کہ جن سے ظاہر ہوتا ہے کہ اس خطے سے اللہ تعالیٰ کی کوئی مشیت وابستہ ہے۔ پھر آپ کو معلوم ہے
کہ کولونیل رول کے خلاف جو آزادی کی تحریکیں چلی دنیا میں ہر جگہ چلی ہیں، لیکن ہر جگہ پر انہوں نے کسی لوکل نیشنلزم کا حوالہ اس کے سہارے سے اٹھی، ملے نیشنلزم، عرب نیشنلزم، صدر ناصر نے اگر اٹھا کر پھینکا انگریزوں کو میڈیٹرینین میں تو عرب نیشنلزم کی بنیاد پر، لیکن بر عظیم پاک و ہند میں جو تحریک چلی مسلمانوں کی وہ اسلام کے نام پر چلی، وہ کسی ریشیل کسی لنگوسٹک جو ہے نیشنلزم کی بنیاد پر نہیں بلکہ اسلام کے نام پر، پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ، یہ ساری تحریک اور کس قدر زور شور کے ساتھ 1937 سے لے کر 1947 تک قائد اعظم محمد علی جناح نے پورے ہندوستان کے طول و عرض کے اندر جس طریقے سے راگ گایا ہے اسلامی تہذیب، اس کا احیاء، اسلامی قوانین، ہمارا تمدن، ہماری تہذیب، ہمارا دستور، اور ان سب کو ہم نے زندہ کرنا ہے، تازہ کرنا ہے، اس کے لیے جو پورے ہندوستان کے اندر واقعہ یہ ہے کہ اگر آپ برا نہ مانیں تو میں کہوں گا قوالی گائی ہے، اس لیے کہ قوالی میں تکرار ہوتی ہے اور قائد اعظم کی تقاریر کے اندر بے تحاشا تکرار ہے، آپ نے کیا اسی کو، اور یہی اسی کا نتیجہ تھا کہ 1946 کے الیکشن میں مسلم لیگ کو پورے مسلمانوں نے ہند کی نمائندہ جماعت ہونے کی حیثیت حاصل ہوئی، جس کے نتیجے میں پاکستان قائم ہوا۔ پھر پاکستان کا قیام ایک معجزہ، یہ میری کتاب ہے استحکام پاکستان، اس میں میں نے ثابت کیا دلائل کے ساتھ، معجزہ ہے یہ، اللہ تعالیٰ کے ڈیوائن انٹرونشن کے بغیر یہ ملک قائم نہیں ہو سکتا تھا۔ غور کیجئے، کہاں ہندو کہاں مسلمان، نفری میں ہم سے 3 گنا زیادہ، دولت مند تعلیم یافتہ ہم سے کہیں زیادہ تھے، انڈسٹری ان کے پاس تھی، کاروبار ان کے پاس تھا، غالب تھے، چھائے ہوئے تھے، اور وہ لوگ جو ہیں ڈینٹ اگینسٹ، بھارت ماتا کے ٹکڑے، ناممکن۔ پھر آپ کو معلوم ہے کانگریس جیسی تحریک، بہت بڑی تحریک، اس میں کوئی شک نہیں، عوامی تحریک، وہ صرف تحریک نہیں تھی، بہت بڑی جماعت بھی تھی، تنظیم تھی، اس کے کارڈرز تھے، منظم اس کا جو ہے وہ صفحے تھی۔ پھر گاندھی جیسا لیڈر پوری دنیا میں جو مانا جاتا ہے، گاندھی، مہاتما گاندھی، یہ سارے، اور پھر مسلمانوں میں سے بڑے مؤثر طبقات پاکستان کے مخالف، مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ کی قیادت میں جمعیت علماء ہند بہت بڑی جماعت تھی، آج آپ اس کا اندازہ نہیں کر سکتے، بہت بڑی جماعت تھی۔ وہ تو بعد میں کچھ علماء ان سے علیحدہ ہوئے ہیں، مولانا شبیر احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ کی معیت میں تو ایک علیحدہ چھوٹی سی جمعیت بنی ہے، جمعیت علماء اسلام، ورنہ جمعیت علماء ہند میں تقریباً پورے ہندوستان کے علماء خطباء جو تھے وہ شامل تھے، اور وہ ڈیڈ اگینسٹ پاکستان۔ اس پنجاب کی سرزمین میں احرار سے بڑھ کر آتش بیان مقررین پوری تاریخ نے پیدا نہیں کیے، وہ احرار پاکستان کے خلاف۔ سرحد کے اندر آپ کو معلوم ہے آخری وقت تک کانگریس کی منسٹری تھی، اور وہاں جو تھی یہ تحریک عبدالغفار خان، وہ سرحدی گاندھی کی، وہ بڑی عوامی تحریک تھی، بڑی پاورفل تحریک تھی۔ اس سب کے باوجود پاکستان کیسے بن گیا؟ پھر یہ کہ اگر برطانیہ کے اندر حکومت ہوتی کنزرویٹو پارٹی کی تو کہا جا سکتا تھا کہ یہ پاکستان ہندوستان کو تقسیم انگریز نے کرایا، لیکن وہاں تو پارٹی تھی لیبر پارٹی۔ اٹلی کو شدید نفرت تھی قائد اعظم سے، اس کی وہ کتاب سے ظاہر ہے جو بعد میں اس کی شائع ہو چکی ہے، ماؤنٹ بیٹن جو وائس رائے تھا گاندھی کا چیلا تھا۔ اب یہ ساری چیزیں اور پاکستان بن گیا، جبکہ نوٹ کیجئے آخری بات، 1 سال پہلے قائد اعظم آزاد پاکستان کے مطالبے سے دستبردار ہو گئے، جب کیبنٹ مشن پلان آیا ہے اور اس نے یہ تجویز پیش کی ہے کہ ہندوستان آزاد ہو جائے، 3 زونز بنا دیے جائیں، ایک مغربی زون ہو جس میں مسلمانوں کی اکثریت ہوگی، یہ پاکستان جمع پورا پنجاب، ایک مشرقی زون، اس میں بھی مسلمانوں کی اکثریت ہوگی پورا بنگال اور آسام، ایک مرکزی زون باقی بھارت، اور مرکزی حکومت ایک ہوگی، لیکن ان زونز کو آٹونومی حاصل ہوگی، اور 10 سال کے بعد زونز کو یہ اختیار ہوگا کہ وہ چاہیں تو اس فیڈریشن سے علیحدہ ہو جائے۔ قائد اعظم نے تسلیم کر لیا، اس لیے کہ وہ یہ دیکھ چکے تھے کہ انگریز تلا ہوا ہے، ہندوستان چھوڑ کر جانے پر تلا ہوا ہے، سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد اس کی حیثیت اتنی کمزور ہو گئی تھی کہ اپنے بہت زیادہ آؤٹ لائن جو اس کے مقبوضات تھے ان پر قبضہ رکھنا اور ان کو کنٹرول کرنا اس کے بس کا روگ نہیں تھا، وہ طے کر چکا تھا جانا یہاں سے۔ اب قائد اعظم کو خطرہ یہ ہوا کہ اگر میں نے ضد کی اور زیادہ اپنے پاؤں رگڑے تو ہو سکتا ہے یونی نیٹرل ٹرانسفر آف پاور کانگریس کو کر کے اور انگریز یہاں سے چلا جائے،
لہذا آپ نے مان لیا. اب دیکھیے اللہ تعالیٰ کا معاملہ. حضور نے فرمایا ہے کہ تمام انسانوں کے دل اللہ کی دو انگلیوں کے مابین ہے, جدھر چاہتا ہے اللہ پھیر دیتا ہے. اب پنڈت جواہر لال نہرو بولے ہیں, اور جب ان سے سوال کیا گیا ان کا کہ یہ 10 سال کے بعد کون کسی کو علیحدہ ہونے دیتا ہے, ایک دفعہ بن تو لینے دو. یہ بات صحیح تھی جو اس نے کہی تھی, کڑوا سچ تھا. وہ جو کہا جاتا ہے کہ فقیہ مصلحت بی سے ورندے بادہ خار اچھا نکل جاتی ہے جس کے منہ سے سچی بات مستی میں, لیکن یہ قول آیا اور قائد اعظم نے اس کیبنٹ مشن پلان کی منظوری سے واپسی اختیار کر لی, ریورس گیئر لگایا. اور ظاہر بات ہے اب انہیں کوئی الزام نہیں دے سکتا تھا, اس لیے کہ پنڈت نہرو اس وقت کانگریس کے صدر تھے. مولانا ابوالکلام آزاد نے انڈیا ونز فریڈم میں اپنے پورے سیاسی کیریئر کی ایک ہی غلطی تسلیم کی ہے کہ میں نے کانگریس کی صدارت چھوڑ دی, حالانکہ ان پر پورا دباؤ تھا کانگریس کا کہ آپ ہی صدارت جاری رکھیں, لیکن انہوں نے چھوڑ دی اور پنڈت نہرو جو ہے پریزیڈنٹ بن گئے. تو جب پریزیڈنٹ آف دی کانگریس یہ بات کہہ رہا ہے تو ظاہر بات ہے اسے نظر انداز کرنا ممکن نہیں ہے, اس لیے پاکستان بنا ہے. بہرحال یہ سب در حقیقت بر عظیم پاک ہند, اور اس کا پھر جو خلاصہ جو ہے پاکستان کی شکل میں نکلا, جو مشرقی اور مغربی پاکستان دو حصوں پر مشتمل تھا, یہ بھی اسی مشیت ایزدی کا حصہ ہے. پاکستان بننے کے بعد, اور یہ پاکستان بنا بھی کب ہے, یہ بھی آیات میں سے ہے, نشانیوں میں سے, اللہ تعالیٰ کی نشانی ہے. شب قدر میں جس رات میں قرآن کا نزول ہوا ہے پاکستان کا نزول ہوا ہے, 27th شب رمضان مبارک کی. اور پھر یہ کہ 1.5 سال کے بعد ہی یہاں پر قرارداد مقاصد پاس ہو گئے. یہ بہت بڑا تاریخی معاملہ تھا جس میں کہ مان لیا گیا کہ یہاں حاکمیت اللہ کی ہے, گویا کہ خلافت کا اصول تسلیم ہو گیا. خلافت اسی کا نام ہے, حاکمیت اللہ کی, خلافت انسان کی, خلافت مسلمانوں کی, اللہ کو ماننے والوں کی. لہذا وہ ایک اصول جو ہے اس کا بنیادی وہ تسلیم کر لیا گیا. اور یہ کہ ہمارے پاس جو اختیارات ہیں وہ تو اللہ کی طرف سے ایک مقدس امانت ہے, وہ انہی حدود میں استعمال ہوں گے جو کتاب اور سنت کے اندر معین کر دیے گئے. یہاں تک تو سفر آیا, لیکن اس کے بعد وہ جو مصرع ہے, اور اس کے بعد چراغوں میں روشنی نہ رہی. کیا ہوا, کہاں بھٹک گئے, کہاں یہ قافلہ بھٹکا ہے, کس کی غلطی تھی, آج تک کیوں نہیں ہو سکا ہے, بہرحال اس میں کیسے ہوا اور کون ذمہ دار ہے, یہ ایک علیحدہ موضوع ہے. یہ مورخ کی دلچسپی کے موضوعات ہیں, اس وقت میرا یہ موضوع نہیں ہے. لیکن واقعہ یہ ہے کہ اب پاکستان اپنا جواز کھو چکا ہے. جس آئیڈیالوجی کی بنیاد پر یہ قائم ہوا تھا وہ آئیڈیالوجی اب کہیں نہیں. کہاں ہے وہ اسلام, وہ اسلام کے اصول حریت و اخوت و مساوات؟ یہاں تو پورا جاگیرداری نظام نافذ ہے. یہاں کسان کی جو حالت زار ہے اور جو زمیندار عیاشیاں کرتے ہیں, آپ اس کا اندازہ کیجئے کیا اسلام کے ساتھ کوئی مناسبت ہے اس کی. یہاں پورا نظام سود کی بنیاد پر چل رہا ہے, جو کہ شریعت اسلامی کی روح سے بدترین شے ہے. سود سے بڑا عملی گناہ کوئی نہیں ہے, شرک سے بڑا عقیدے کا گناہ کوئی نہیں, اور سود سے بڑا عمل کا گناہ کوئی نہیں, اور سارا نظام اسی پر چل رہا ہے. کہاں ہے وہ اسلام, کہاں ہے وہ کفالت عامہ کہ ہر فرد کی بنیادی ضرورتوں کی وہ خلافت کا نظام جو ہے, وہ اللہ کا دین کا نظام جو ہے عادلانہ, ہر ایک کی بنیادی ضروریات کا کفیل ہو, کہاں ہے وہ؟ لہذا واقعہ یہ ہے کہ وہ جو بھی سفر ہم نے شروع تو کر دیا تھا قرارداد مقاصد سے, لیکن اس کے بعد وہ الجھ کر رہ گیا ہے. قوم الجھ گئی ہے, قیادت الجھ گئی ہے, علماء الجھ گئے ہیں, عوام الجھ گئے ہیں. کچھ ہندو کی چھوڑی ہوئی دولت نے ہمیں گمراہ کیا, ہمارے اخلاق کا دیوالہ نکالا. کچھ اس کے بعد جو مواقع زندگی کے یہاں نظر آئے ہندو کے چھوڑے ہوئے ویکیوم کی وجہ سے, کچھ اس نے ہمیں دنیا کی دوڑ کے اندر لگایا ہے. تو عوام بھی غلط راستے پر چلے ہیں, خواص بھی چلے ہیں, اور ہماری سیاسی پارٹیاں بھی اور عوامی اور دینی مذہبی پارٹیاں بھی اس راستے میں غلط راستے پر چلی ہیں. بہرحال اس کا میں بحث نہیں کرنا چاہتا. یہ صورتحال جو ہے وہ یہ ہے کہ جس مقصد کے لیے پاکستان بنایا گیا تھا, اسلام کے اصول حریت و اخوت و مساوات, اب اس کا کوئی وجود ہمارے ہاں نہیں ہے. اور اس اعتبار سے پاکستان ریزون دی آتو, ریزون دی ایٹرے جس کو لکھتے ہیں انگریزی کے اندر, اپنی وجہ جواز کھو چکا ہے. اب ذرا آئیے میری گفتگو کا دوسرا حصہ, عالمی منظر اس وقت کیا ہے, ورلڈ سیناریو کیا ہے, اس پر ایک نظر ڈالیں.
کہ ستیزہ کار رہا ہے ازل سے تا امروز چراغ مصطفی سے شرار بولہ بھی. خیر و شر کی کشمکش بلکہ کشاکش زیادہ صحیح لفظ ہے. حق و باطل کے درمیان مقابلہ, یہ یوں سمجھیے کہ اتنا ہی پرانا ہے جتنا کہ انسان خود پرانا ہے. وہ حضرت آدم کی تخلیق کے وقت جو انہیں سجدہ کرنے کا حکم دیا گیا اور ابلیس نے بغاوت کیا, سجدہ نہیں کیا, وہ جنات میں سے تھا, لیکن اپنے علم اور اپنی عبادت کی وجہ سے, عبادت گزاری کی وجہ سے وہ ملائکہ میں شامل تھا. ویسے بھی جنات میں اور ملائکہ میں ایک مناسبت ہے. ملائکہ کی تخلیق نور سے ہوئی ہے اور جنات کی نار سے ہوئی ہے, یہ دونوں ایک دوسرے کے قریب ہیں. بہرحال اس نے انکار کیا, بغاوت کی اور یہ چیلنج کیا, اے اللہ تو مجھے قیامت تک کے لیے مہلت دے دے تو میں ثابت کر دوں گا کہ اس آدم کو جو تو نے مجھ پر شرف دیا ہے اور فضیلت بخشی ہے, اس کا اہل نہیں تھا, میں اس کی ضروریت کو برباد کر کے رہوں گا, تباہ کر کے رہوں گا, گمراہی میں مبتلا کروں گا, شرک میں مبتلا کروں گا, اسے ہر طرح کے سبز باغ دکھاؤں گا, اسے برائیوں میں ملوث کروں گا اور برائیوں کو اچھا کر کے دکھاؤں گا, یہ سارا کام میں کروں گا. قرآن مجید میں 5-6 جگہ یہ مکالمہ درج ہے. اب اس میں ظاہر بات ہے کہ باطل کی قوت ایک طرف تو وہی ابلیس ہے عزازیل, اور پھر جنات میں اس کے پیروکار ہیں, اس کی سلمی اولاد بھی ہے, پھر یہ کہ انسانوں میں بھی اس کے ایجنٹ ہیں, اور یہ دا معاملہ جو ہے ٹگ آف وار جیسے ہوا کرتا ہے, رسا کشی اس طریقے سے چلا آ رہا ہے جب سے انسانی تاریخ ہے. کبھی حق کا غلبہ ہو گیا, کبھی باطل کا غلبہ ہو گیا, کبھی پھر باطل جو ہے مغلوب ہو گیا, حق غالب ہو گیا, کبھی حق پھر مغلوب ہو گیا اور باطل غالب آ گیا. اور اس میں یہ ماننا پڑتا ہے کہ اکثر و بیشتر باطل ہی غالب رہا ہے, انسانوں کی اکثریت باطل ہی کی پیروکار رہی ہے اور شر ہی کے راستے پر چلی ہے. لیکن پچھلی 3 صدیوں سے یہ باطل ایک بڑے زور شور کے ساتھ, ایک دجالی فتنے کی شکل میں بڑے زوم کے ساتھ, بڑے جوش و خروش کے ساتھ آگے بڑھا ہے تقریباً 300 سال سے. اور اس میں اس کا سب سے بڑا اعلی کار جو ہے ابلیس کا, وہ یہود ہے. دیکھیے ابلیس کو بھی ابلیس بنانے والی شے کیا تھی؟ مایوسی. اس کے اندر حسد تھا, آدم سے حسد, اپنا تکبر اور مایوسی. یہی حسد اور تکبر اور مایوسی یہود میں ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے بعد ان کے اندر یہ تکبر اور حسد اور مایوسی پیدا ہوئی. وہ سمجھتے تھے کہ نبوت تو ہمارے گھر کی میراث ہے, 2000 برس تک ہمارے ہاں رہی ہے, یہ کہاں سے امیین میں سے کہاں آخری نبی اور کامل نبی, اللہ نے امیین میں سے ان پڑھ لوگوں میں بھیج دیا. اس سے حسد, اس سے دشمنی. قرآن مجید میں بھی ہے, لَتَجِدَنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ عَدَاوَةً لِّلَّذِينَ آمَنُوا الْيَهُودَ وَالَّذِينَ أَشْرَكُوا, اہل ایمان سے بدترین دشمن جو ہے اہل ایمان کے تم دیکھو گے کہ وہ یہودی ہے اور مشرک ہے. تو ان کی طرف سے جو معاملہ چل رہا ہے, اور وہ یہود جو ہیں اعلی کار بن کر جو کام کر رہے ہیں, میں اس کا بتا رہا ہوں کہ 300 صدیوں سے اس کی سٹیجز کیا ہیں. سب سے پہلے تو تمدن کے میدان میں اس نے باطل کا غلبہ کیا ہے, اور اس میں اندر یہود ہی سب سے بڑا اعلی کار بنے. تمدن کے میدان میں ریاست کے سطح پر, سیاست کی سطح پر سیکولرزم, ریاست کے معاملات کا کوئی تعلق خدا سے نہیں, آسمانی شریعت سے نہیں, آسمانی ہدایت سے نہیں, کسی مذہب سے نہیں. مذہب جو ہے وہ صرف انسان کا انفرادی معاملہ ہے. مذہب کو رکھو, مسجدوں میں بند رکھو, سینیگاگز میں بند رکھو, چرچز میں بند رکھو, مندروں میں بند رکھو, جہاں رکھو, لیکن میدان حکومت میں, میدان سیاست میں, ملک کے قانون کے معاملے میں یہ معاملہ نہیں چلے گا. کوئی آسمانی ہدایت نہیں, کوئی آسمانی شریعت نہیں, بلکہ لوگ خود, وہ خود سوورن ہے, عوام سوورن ہے, عوام خود حاکم ہے, وہ اپنے نمائندوں کے ذریعے سے جو قانون چاہے بنائے, ان کا اختیار مطلق ہے, اس پہ کوئی تحدید نہیں. یہ آج پوری دنیا میں یہ معاملہ پھیل چکا ہے, یہ دجالیت کا یہ جو حصہ ہے پوری دنیا کے اوپر, یہ لحاف یوں سمجھیے کہ اوڑا ہوا ہے پوری دنیا نے, پوری دنیا. کچھ تھوڑے تھوڑے کہیں کہیں, کہیں سعودی عرب میں, کہیں ایران میں کوئی اسلامی احکام ہوں گے جزوی طور پر, لیکن باقی یہ ہے کہ اصل نظام جو ہے وہ وہی سیکولرزم کا نظام ہے. اس نظام کے پیدا کرنے والے یہودی ہیں. انہوں نے ہی یورپ میں بغاوت کروائی پوپ کے خلاف, پروٹیسٹنٹزم کا مذہب پیدا کیا.
عیسائیت کے اندر دراڑ ڈالی، دشمنی پیدا کی دوسرے کے خلاف، اور پھر پروٹیسٹنٹس کو اپنا اعلی کار بنایا اور ان کے ذریعے سے آرڈس نووم سیکلورم، یہ جو $1 نوٹ کے اوپر الفاظ لکھے ہوئے، نیا سیکولر ورلڈ آرڈر، جو دنیا میں پہلی مرتبہ یہ الفاظ پچھلے دنوں سننے میں آئے تھے جب یہ بش سینئر نے جب فتح حاصل کر لی تھی عراق کے خلاف، تو پھر اس نے کہا تھا نیو ورلڈ آرڈر کا اب دور شروع ہو رہا ہے۔ یہ 1776 میں یہ اصطلاح جو ہے یہودیوں نے $1 نوٹ کے اوپر ثبت کی ہے۔ تو سیکولرزم پوری دنیا پر غالب، گویا کہ اللہ کو اور اس کی شریعت کو، اس کی ہدایت کو، اس کے قوانین کو ہم نے سیاسی سطح سے ہٹا کر ملک بدر کر دیا۔ اس سے بڑی بغاوت تاریخ انسانی میں اللہ کے خلاف کبھی نہیں ہوئی۔ نمبر دو، معیشت میں سود اور جوئے کی بنیاد کے اوپر کیپیٹلزم، سود جو میں عرض کر چکا ہوں اسلام کی روح سے، شریعت سماوی کی روح سے سب سے بڑا گناہ ہے، سب سے مکروہ گناہ ہے، جس کے بارے میں حضور نے تو حدیث میں یہاں تک فرما دیا کہ سود کے گناہ کے 70 حصے ہیں، الربا 70 حوبن، اے سروہا ان میں سب سے ہلکا جو ہے وہ اس کے مساوی ہے کہ کوئی شخص اپنی ماں کے ساتھ بدکاری کرے، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ ثم معاذ اللہ۔ آج پوری دنیا پر، اس میں تو کوئی ایکسیپشن ہے ہی نہیں، سرے سے نہیں، پوری دنیا پر وہی نظام ہے۔ تھوڑا بہت اگر جو آپ کہہ سکتے ہیں شاید چائنا ابھی کچھ بچا ہوا ہے، لیکن یہ کہ بڑی تیزی سے اس رخ پر جا رہا ہے، اور جو گلوبلائزیشن اب کیپیٹلزم کی ہو رہی ہے اس میں ظاہر بات ہے کہ اس کا بھی بچنا محال ہے۔ تیسرا ہے تہذیب کی سطح پر بے حیائی، عورت کی آزادی، عورت کو گھر سے نکالو، خاندانی نظام توڑ دو، شرم اور حیا کا جنازہ نکال دو۔ یہ ابلیسیت، یہ شیطنت، یہ دجالیت پورے ویسٹ کے اوپر تو آ چکی ہے، اور بہت سے ممالک ایسٹ کے بھی وہ ہیں جنہوں نے ویسٹ کی تہذیب کو پورے طور پر اختیار کر لیا ہے، خاندانی نظام بر تباہ و برباد ہو کر رہ گیا ہے، کوئی شرم و حیا اور عصمت و عفت کی کوئی ویلیوز باقی رہی نہیں، یہ سارا معاملہ جو ہے یہ ہو چکا ہے۔ ہاں ابھی کچھ تھوڑے سے مسلمان ممالک میں کچھ ہمارے شاعر جو ہیں تہذیب کے کچھ باقی ہیں، اگرچہ میں یہ بات کہہ رہا ہوں آپ سے، ہمارے ہاں بھی خاندانی نظام کی چولیں ہل چکی ہیں، اور اب جو یہ پورا ویمن لمب عورتوں کی آزادی کی تحریک چل رہی ہے جو عالمی سطح پر، اور اس میں جو ہے بلینز اینڈ بلینز آف ڈالرز خرچ کیے جا رہے ہیں، یہ سب اسی لیے ہے کہ یہ مغرب کی تہذیب جو ہے ہم پر بھی 100% ہو جائے۔ میراتھن ریس ہمارے ہاں شروع ہو گئی ہے، کبھی ہم سوچ نہیں سکتے تھے کہ یہ بھی ہو سکتا ہے، جو کچھ ہو رہا ہے وہ آپ کے سامنے۔ وہ ایک سال جو ہے کچھ اس پر ریزسٹنس ہوئی، کچھ تھوڑا بہت جو ہے وہ فساد ہوا، دنگا ہوا، اس دفعہ تو وہ پورے آرام اور سکون کے ساتھ گویا کہ ہم نے اسے ہضم کر لیا۔ تو اس طریقے سے مغربی تہذیب جو ہے اب ہمارے اندر نچتی بستی جا رہی ہے، یہ شرم و حیا کی کچھ اقدار تھوڑی بہت جو رہ گئی ہیں، لیکن علامہ اقبال نے اپنے فقاہیہ کلام میں جو خبر دی تھی کہ یہ کوئی دن کی بات ہے، مرد ہوش مند غیرت نہ تجھ میں ہوگی نہ زن اوٹ چاہے گی، وہ تہذیب ہمارے سامنے چلی آ رہی ہے۔ اور اب اس کا آخری فیز ہے، اور وہ عسکری سیلاب ہے، فوجی سیلاب آ رہا ہے اور بڑی شدت کے ساتھ آ رہا ہے، افغانستان میں آ چکا، عراق میں آ چکا، اس سے پہلے جو کچھ کشمیر میں اور جو کچھ بوسنیا میں اور کوسوو میں اور چچنیا میں اور صومالیہ میں اور فلسطین میں ہو رہا ہے وہ سب سامنے ہے۔ اب یہ جو معاملہ ہے بہت بڑے پیمانے پر آنے والا ہے، امیننٹ، جس کے لیے کبھی کہا جاتا ہے World War III شروع ہونے والی ہے، کبھی کہا جاتا ہے آرمگیڈون بہت قریب آ گیا۔ اور واقعہ یہ ہے کہ اس ضمن میں اب جو کچھ حالات سامنے زمین پر آ رہے ہیں صفحہ عرضی پر، وہ احادیث کی کتابوں میں، کتاب الملاحم کے اندر جو چیزیں الفاظ میں ہیں اور جو صفحہ قرطاس پر ہیں، وہ عالم کے اندر، عالم عرضی پر، روح عرضی پر بالفعل اور بالواقع جو ہے وہ ہونے والے۔ اس میں مقاصد جو ہے مغرب کے 3 ہیں، امریکہ کی زیر قیادت، زیر سیادت 3 مقصد ہیں۔ نمبر 1، گریٹر اسرائیل کا قیام، اور اس میں ان دونوں کا معاملہ یہ ہے، پروٹیسٹنٹس اور یہودی وہ تو تلے ہوئے کہ جلد از جلد آرمگیڈون، بہت بڑی جنگ جس کی خبر بائبل میں دی گئی تھی، جو آخری کتاب ہے بائبل کی،
ریولیشنز، مکاشفات یوحنا، ریولیشنز آف جان، ایک بہت بڑی جنگ ہو، اور اس بہت بڑی جنگ کا ذکر حضور نے بھی احادیث میں کیا ہے، جس کے لیے الفاظ آئے ہیں الملحمۃ العظما، ملحمہ جنگ، لحم سے بنا ہے، لحم گوشت، ملحمہ آج کل کہتے ہیں عرب ممالک کے اندر قصائی کی، قصاب کی دکان کو جہاں گوشت کے ٹکڑے کیے جاتے ہیں، تو ملحمہ جنگ کو کہتے ہیں، ملاحم جنگیں، جہاں پہ کہ جسم کے چیسڑے اڑتے ہیں، الملحمۃ العظما عظیم ترین جنگ، اور الملحمۃ الکبریٰ سب سے بڑی جنگ، یہ جو ہے قریب جو ہے وہ ہونے والی ہے، اور اس کے لیے جیسا کہ میں نے عرض کیا آپ سے، میدان جنگ تو مڈل ایسٹ بنے گا، سب سے بڑی تباہی وہاں آئے گی، سب سے بڑا نقصان مسلمانان عرب کو پہنچے گا، اور اس کے ضمن میں گریٹر اسرائیل کا قائم کرنا یہ ان کا مقصد اول ہے، اور اس میں رومن کیتھولکس، ان کا نقطۂ نظر کچھ مختلف ہے، لیکن پروٹیسٹنٹس کا اور یہودیوں کا ایک ہی ہے، نمبر ایک گریٹر اسرائیل قائم ہو، پہلے آرمگیڈون ہو، بڑی جنگ ہو جس کے نتیجے میں گریٹر اسرائیل قائم ہو جائے، پھر قبۃ الصخرہ اور مسجد اقصی کو گرا دیا جائے، اس کی جگہ پر تھرڈ ٹیمپل بنایا جائے، حضرت سلیمان نے جو بنایا تھا معبد، ہم تو اسے مسجد کہیں گے، مسجد بنائی تھی، مسجد اقصی تھی، وہ تقریباً 1000 قبل مسیح میں بنائی تھی، 587 قبل مسیح میں اسے نبوکدنضر نے گرا دیا تھا، کوئی 200 سال کے بعد دوبارہ بنائی گئی، 70 عیسوی کے اندر اسے ٹائٹس رومی نے گرا دیا تھا، اس وقت سے گری پڑی ہے، صرف ایک دیوار اس کی سلامت ہے، وہاں یہ یہودی جاتے ہیں اور اپنا ماتم کرتے ہیں اور روتے ہیں اور بین کرتے ہیں، اس کو دوبارہ بنانا، اس کو بنانے کے لیے ظاہر بات ہے کیونکہ اسی جگہ پر اب مسجد اقصی بھی ہے اور قبۃ الصخرہ بھی ہے، وہ جب بھی آپ ٹی وی پر دیکھتے ہوں گے تو بہت بڑا ڈونگ جو سنہرا نظر آتا ہے وہ قبۃ الصخرہ ہے، تو ان دونوں کو گرایا جائے اور اس کی جگہ پر تھرڈ ٹیمپل بنایا جائے، اور جب یہ تھرڈ ٹیمپل بن جائے تو اس میں تھرون آف ڈیوڈ، حضرت داؤد کا تخت لا کر رکھا جائے، اس کی بھی ایک تاریخ ہے، حضرت داؤد علیہ السلام کی جب کورونیشن ہوئی تھی تاج پوشی، تو ایک پتھر پر بٹھا کر، اور کیا تھا اس زمانے میں، کچھ نہیں تھا، کوئی تخت طاؤس تو نہیں تھے، پتھر تھا، لیکن وہ پتھر ان کے ہاں سیکرڈ ہو گیا، پھر حضرت سلیمان کی تاج پوشی بھی اسی پر ہوئی، اور اس کے بعد بھی تمام جو بادشاہ آتے رہے ان کی تاج پوشی اسی پر ہوتی رہی، 70 عیسوی میں ٹائٹس رومی اسے اٹھا کر لے گیا اور وہ روم پہنچ گیا، روم سے وہ آئرلینڈ چلا گیا، یہ جو رومن کیتھولکس کا بڑا ایک مرکز ہے یورپ کے اندر، وہاں سے اسکاٹ لینڈ میں آیا، اسکاٹ لینڈ سے انگلینڈ میں آ گیا، انگلینڈ میں پھر یہاں پر اس پتھر کو ایک کرسی کی سیٹ کے طور پر لگا کر اور ایک تخت بنا دیا گیا، وہ تخت ویسٹ منسٹر ایبے جو ہے، جو ان کی پارلیمنٹ ہے برطانیہ کی، اس کے ساتھ جو گرجا ہے ویسٹ منسٹر ایبے، اس میں وہ موجود ہے، اب بھی جو بادشاہ یا ملکہ جو انگلینڈ کی، ان کی اگر کوئی تاج پوشی ہوتی ہے تو اسی پر ہوتی ہے، یہ حضرت داؤد علیہ السلام کی تاج پوشی والا پتھر وہاں موجود ہے، یہ آ کر رکھا جائے گا وہ اس نئے ٹیمپل کے اندر، تھرڈ ٹیمپل میں، اس کے بعد اختلاف ہے، عیسائی کہتے ہیں کہ حضرت مسیح کا نزول ہوگا دوبارہ، پروٹیسٹنٹس بھی یہی کہتے ہیں، یہودی کہتے ہیں کہ ان کا ایک مسیحا ہے جس کی خبر بہت پہلے سے دی گئی تھی، لیکن اس کی خبر کا کہ جو مصداق تھے وہ حضرت مسیح علیہ السلام آئے تھے، انہیں یہودیوں نے مانا نہیں، تو دی پوزیشن از ویکنٹ، وہ عہدہ ابھی ان کے ہاں خالی ہے، دے آر اسٹل ویٹنگ فار دیئر مسایا، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ پھر وہ مسایا ہمارا آئے گا، وہ وہاں بیٹھے گا اور پوری دنیا پر حکومت کرے گا، یہ ہے صورتحال کے جو اس وقت، اس میں سب سے پہلے یہ ہے کہ وہ مشرق اوسط کا نیا نقشہ بنایا جائے، یعنی گریٹر اسرائیل کو وجود میں لایا جائے، یہ جو عراق پر حملہ ہوا ہے اس کا اصل سبب یہی تھا، اسی وجہ سے، کوئی اور وجہ بتائی نہیں جا سکی آج تک، یہ تو ڈٹائی کی انتہا ہے، اس کے باوجود جو ہے وہ کہتے ہیں کہ ہم نے صحیح کی، جنگ صحیح کی، وہ بدلتے رہے کبھی کچھ کبھی کچھ، ہمیں ڈیموکریسی لانے کے لیے، ورنہ کہاں ہے وہ ویپنز آف ماس ڈسٹرکشن جو ہے ان کا، کہیں ایک سوئی تک نہیں ملی، القاعدہ کے ساتھ صدام حسین کے کسی تعلق کا کوئی سرے سے سرا نہیں ملا، کوئی وجود، کوئی بنیاد ہی نہیں، یہ تھا اسی لیے یاد کر لیجئے، شیرون نے، مجھے معلوم نہیں ہے کہ ابھی وہ زندہ ہے یا موت اور زندگی کے درمیان ابھی لٹکا ہوا ہے،
شیرون جو وزیر اعظم تھا اس وقت, اس نے کہہ دیا تھا یہودیوں کے وزیر اعظم, اسرائیل کے وزیر اعظم نے, ان قریب عراق پر ہمارا حملہ ہوگا. اور جو پہلی جنگ ہوئی تھی خلیج کی, اس میں جو کمانڈر ان چیف تھا یونائٹڈ آرمی یونائٹڈ افواج کا شواز کرافٹ, اس نے صاف کہہ دیا تھا کہ ہم نے یہ جنگ لڑی ہے اسرائیل کی حفاظت کے لیے, فار دی پروٹیکشن آف اسرائیل, ہی از آن ریکارڈ. یہ سارا معاملہ جو ہے جو میں بات کہہ رہا ہوں, بعض لوگ کہتے ہیں کہ کچھ لوگوں کے ذہنوں پر بھوت سوار ہو گیا اسرائیل کا, انہیں ہر معاملے میں اسرائیل اور یہودی نظر آتے ہیں. واقعہ یہ ہے, یہ حقائق ہیں, ان حقائق کو سامنے رکھیے. یہودیوں نے اس میں کوئی شک نہیں کہ ایک بہت بڑا کارنامہ کر کے دکھایا ہے. وہ عیسائی جو ان سے شدید نفرت کرتے تھے, ان کو پرسیکیوٹ کرتے تھے, انہیں اپنے شہروں میں آنے نہیں دیتے تھے, صرف جیسے کرفیو کا تھوڑا سا وقت کھلا تو تھوڑا سا وقت دے دیا کہ تم شہر میں آ سکتے ہو, آ کر کوئی خرید و فروخت کر سکتے ہو, ورنہ تم جاؤ گھیٹوز کے اندر رہو. انتہائی یعنی بہت ہی گھٹیا قسم کے جو ان کی آبادیاں ہوتی تھیں وہ یہودی, اور آج وہ کنٹرول میں, غور کیجئے, فرنگ کی رگے جا پنجائے یہود میں ہے. یہ تو 100 سال پہلے جا کر دیکھ آئے تھے, 1905 میں گئے تھے علامہ اقبال یورپ اور 1908 تک رہے ہیں. اب یہ 2007 میں بیٹھے ہیں, تقریباً 100 سال پہلے کی بات ہے کہ علامہ اقبال نے دیکھ لیا تھا, گاہ میری نگاہ تیز چیر گئی دل وجود, وہ دل وجود کو چیر کر دیکھ لیا تھا کہ فرنگ کی رگے جا پنجائے یہود میں ہے. اس وقت کے فرنگ کا امام جو ہے وہ برطانیہ تھا, آج کے فرنگ کا امام جو ہے وہ یو ایس اے ہے, امریکہ ہے, لیکن وہ بھی اسی طریقے سے یہودیوں کے پنجے میں, یہودی لابی سے. کوئی صدر کوئی ان کی حکومت ادھر سے ادھر ہو نہیں سکتی, وہ جو چاہیں کریں, جو چاہیں طے کروا لیں. تو یہ معاملہ جو ہے اس میں جان لیجئے کہ یہ اسرائیل جو قائم کرنے کے لیے انہوں نے, اور دوسرے مفادات بھی ہیں, وہ تیل کا معاملہ بھی, وہ بھی اپنی جگہ پر ہے, لیکن یہ نہیں ہے مین. اصل مین جو ہے وہ عراق کو اس لیے چنا گیا کہ یہ سب سے قریبی ملک ہے, اور سب سے زیادہ بڑا دشمنی کا اظہار جو ہے اسرائیل کے خلاف یہی کرتا رہا عرب ممالک میں سے, لہذا پہلے اسے تحس نحس کر دیا جائے. نمبر دو یہ کہ اسلامک فنڈامنٹلزم کا خاتمہ کیا جائے. اب یہ بھی سمجھ لیجئے اچھی طرح, اسلامک فنڈامنٹلزم سے مراد کیا ہے ان کی. جو لوگ بھی اسلام کو ایک نظام زندگی سمجھتے ہیں وہ فنڈامنٹلسٹ ہیں. اسلام کو صرف مذہب کے طور پر مانو, ہمیں کوئی اعتراض نہیں, نمازیں پڑھو روزے رکھو, ہمیں کوئی اعتراض نہیں. میں یہ کہا کرتا ہوں کہ جب بش کہتا ہے کہ ہماری کوئی جنگ اسلام کے خلاف نہیں ہے تو ایک اعتبار سے سچ کہتا ہے. اسلام بطور مذہب, پوجا پاٹھ کا معاملہ جو ہے, عقیدہ اور مذہب اور نماز روزہ حج اور زکوٰۃ, اس میں اس کو کوئی رکاوٹ نہیں, کرو جس طرح چاہو کرو. لیکن اسلام بطور نظام, وہ کارنامہ جو محمد نے کیا تھا صلی اللہ علیہ وسلم, یہ دوبارہ نہیں ہونے دیں گے, نہیں ہونے دیں گے, نہیں ہونے دیں گے. جو اسلام کو نظام سمجھتے ہیں وہ فنڈامنٹلسٹ, جو خلافت کی بات کرتے ہیں وہ فنڈامنٹلسٹ, اور اب ایک نیا ٹرینڈ آیا ہے جو شریعت کی بات کرتے ہیں وہ بھی فنڈامنٹلسٹ. اس لیے کہ صومالیہ میں ابھی حال ہی میں ایک مسلمان حکومت قائم ہوئی, انہوں نے شریعت نافذ کی, تو اب کہا جا رہا ہے ویسٹ میں کہ شریعت از ایول, شریعت برائی ہے, شریعت ایول ہے, شریعت تو بدی ہے, لہذا ہم کبھی بھی موقع نہیں دیں گے کسی بھی ملک کو کہ وہ شریعت کو دنیا کے اندر جو ہے دوبارہ قائم کر کے اور ہمارے لیے اسے خطرہ بنا دے, کیونکہ دنیا ہو سکتا ہے کہ اس کو دیکھ کر اور متاثر ہو کر کچھ شریعت کو ماننے کے لیے تیار ہو جائے. اب یہ تازہ ترین اضافہ ہے. جو اسلام کو نظام مانے وہ فنڈامنٹلسٹ, جو خلافت کی بات کریں, اور یہ لفظ آپ کو معلوم ہے, بش نے بھی کہے, بلیئر نے بھی کہے کہ یہ کچھ لوگ ایسے ہیں جو چاہتے ہیں ہسپانیہ سے لے کر انڈونیشیا تک خلافت کا نظام قائم کر دیں, اور یہ ہسپانیہ کا لفظ انہوں نے ایڈ کیا ہے. مسلمانوں کے خلاف تصور میں تو ہسپانیہ کبھی آیا نہیں ہوگا, لیکن یہ کہ ان کے خوف کا عالم یہ ہے, اس درجے خائف کہ یہ فنڈامنٹلزم جو ہے یہ موجود ہے, مسلمان کے خمیر میں ہے. جیسے کہ علامہ اقبال نے ابلیس کی مجلس شورا میں ابلیس کی زبان سے کہلوایا تھا کہ ہے اگر کوئی خطر مجھ کو تو اس امت سے ہے. اس سے پہلے آپ کو معلوم ہے اس نظم میں اس کے ایک مشیر نے کہا کہ یہ تو اب جمہوریت کا دور آ گیا, ہماری شیطنت اور ابلیست تو ختم ہو جائے گی. انہوں نے کہا نہیں, ہم نے خود شاہی کو پہنایا ہے جمہوری لباس, جب ذرا آدم ہوا ہے خود سے لاس و خود نگر. تو نے کیا دیکھا نہیں مغرب کا جمہوری نظام, چہرہ روشن اندرون چنگیز سے تاریخ تر,
پھر کسی نے کہا یہ سوشلزم آ گیا، وہ یہودی فتنہ گر وہ روح مصدق کا بروس، ہر قبا ہونے کو ہے اس کے خم سے چاک چاک. تو اس کا بھی کہا نہیں، مجھے کم ڈرا سکتے ہیں مجھ کو اشتراکی کوچہ گرد. اور واقعہ ہو گیا، وہ اشتراکیت تو نسیم منسیہ ہو گئی، ختم ہو گئی. اس کے بعد ابلیس کہتا ہے، ہے اگر کوئی خطر مجھ کو تو اس امت سے ہے، اس کی خاکستر میں ہے اب تک شرار آرزو. خاکستر، اس قدر عمدہ الفاظ ہیں یہ، جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ دہکتا ہوا انگارہ تھوڑی دیر کے بعد اس کے اوپر راکھ آ جاتی ہے، اب آگ نظر نہیں آ رہی، لیکن کہیں آپ نے اس کو چھیڑ لیا وہ راکھ اتری، تو پھر جو آپ کی انگلی کا حشر ہوگا وہ آپ کو معلوم ہے. نیچے تو آگ ہے، اندر تو آگ ہے. لہذا خاکستر کے اندر، اگرچہ یہ امت سوئی ہوئی ہے، جانتا ہوں میں یہ امت حامل قرآن نہیں ہے، وہی سرمایہ داری بندہ مومن کا دین. جانتا ہوں میں کہ مشرق کی اندھیری رات میں بے ید بیضہ ہے پیران حرم کی آستی، لیکن عصر حاضر کے تقاضاؤں سے ہے، لیکن یہ خوف ہو نہ جائے آشکارا شرع پیغمبر کہیں. شرع پیغمبر وہ جسے شریعت کو اب کہا جا رہا ہے اس ایول، اس کی وجہ کیا ہے؟ عیسائیوں کے نزدیک تو ابتدا ہی سے شریعت ایول ہے. آپ کو معلوم ہونا چاہیے حضرت مسیح علیہ السلام کوئی نئی شریعت لے کر نہیں آئے تھے، وہی شریعت موسوی، حکمت دین سکھانے آئے تھے، ایمان کے حقائق کو دوبارہ اجاگر کرنے آئے تھے، کوئی نیا قانون نئی شریعت نہیں لائے تھے. یہ کہہ کر گئے تھے کہ شریعت موسوی تم پر بھی لاگو رہے گی، شریعت موسوی ہی تم پر بھی نافذ رہے گی. لیکن سینٹ پال نے جہاں توحید کو تثلیث سے بدلا، تبلیغ کا دائرہ جنٹائلز میں وسیع کیا، وہاں شریعت منسوخ کر دی، اور اب ان کے ہاں باقاعدہ تصور ہے کہ شریعت ایول ہے. کیوں؟ یہ میں 1970 میں کوئی ایک مہینے کے لیے انگلینڈ گیا تھا، جبکہ میرے چھوٹے بھائی وہاں زیر تعلیم تھے، اور وہ تھا زمانہ جو تھا وہ کرسمس کا تھا، تو وہاں کے سب سے بڑے کیتھیڈرل کے اندر جا کر میں نے وہ کرسمس کی تقریر سنی تھی. بہت کم لوگ تھے، یعنی کرسمس جیسے موقع پر بھی وہ کیتھیڈرل خالی پڑا ہوا تھا. تقریر ہو رہی تھی جس کا موضوع یہی تھا کہ لا، شریعت جو ہے وہ ایول ہے. کیوں؟ شریعت میں ایک چیز ہے، لازم ہے، فرض ہے، نماز فرض ہے، جو نہیں پڑھتا وہ گلٹی کانشنس ہو جاتا ہے. یہ گلٹی کانشنس ہونا اتنی برائی ہے، اس کو روکنے کے لیے شریعت ہے ہی نہیں، کوئی شے فرض نہیں. عیسائیت ایک ایسا مذہب ہے جس میں شریعت ہے ہی نہیں، کوئی شے فرض نہیں، کوئی شے لازم نہیں، کوئی شے حرام ہے. آج وہی جو ہے اسلامی شریعت کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ یہ شریعت اور یہ جو کچھ ہوا تھا افغانستان میں کاہے کے لیے آئے تھے. آج جو بات صومالیہ کے بارے میں وہ کھل کر کہہ رہے ہیں، وہی بات چھپی ہوئی افغانستان کے بارے میں تھی. شریعت اسلامی کا کچھ ظہور ہونے لگا تھا، شریعت کی کچھ برکات کا ظہور ہونے لگا تھا. وہاں پر اگر چند سزائیں جو ہے شریعت کی نافذ کی گئیں، تو آپ کو معلوم ہے کہ 90-95% علاقے کے اندر امن، پورا امن، جرائم ختم. ایک حکم جو ہے امیر المومنین کا آیا تھا اور پاپی کی کاشت جو ہے، افیون کی کاشت بند ہو گئی تھی. انہوں نے دیکھا کہ یہ تو ہو نہ جائے آشکارا شرع پیغمبر کہیں. یہی جو ابلیس کو خوف تھا وہ آج جو ہے مجھ کو خوف ہے، وہ اسی کا نائب ہے. وہ کہتا ہے کہ عصر حاضر کے تقاضاؤں سے ہے، لیکن یہ خوف ہو نہ جائے آشکارا شرع پیغمبر کہیں. عصر حاضر کو بھی سمجھ لیجئے، عصر حاضر کا تقاضا کیا ہے؟ دیکھیے وہی 300 برس پھر میں گراؤں گا، تاریخ انسانی کے بڑے عظیم ہیں. ادھر بھی 300 برس بہت عظیم تھے، حضرت مجدد الفسانی، پھر شاہ ولی اللہ، پھر سید احمد شہید، پھر مولانا شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ، ادھر بھی 300 برس. پہلے سیاست سے اللہ کو نکالا، پھر معیشت سے اللہ کے احکام کو نکالا، اور اس کے بعد معاشرت سے نکالا جا رہا ہے. اسی طریقے سے یہ 300 برس جو ہیں اس اعتبار سے بڑے اہم ہیں کہ اس کے دوران میں آپ کو بتانے چلا تھا کہ عصر حاضر کے تقاضوں سے مراد کیا ہے. 300 برس سے نوع انسانی کوشش میں ہے کہ ایک جسٹ ورلڈ آرڈر، انصاف پر مبنی اجتماعی نظام، جس میں کوئی ایکسپلائٹیشن نہ ہو، جس میں کوئی جو ہے ڈسکریمنیشن نہ ہو، جس میں کوئی حاکم نہ ہو، کوئی محکوم نہ ہو، جس میں ہیوز اور ہیو ناٹس کا فرق جو ہے وہ کم سے کم کر دیا جائے، جس میں زندگی کے مواقع اور زندگی کے وسائل کے حصول کے لیے مواقع جو ہیں وہ سب کے لیے کھلے ہوں، جہاں پر کفالت عامہ کا انتظام کیا جائے اور دنیا میں جو بنیادی ضرورتیں ہیں ہر انسان کی وہ پوری کی جائیں،
اس کی تلاش میں نوع انسانی ٹھوکریں کھا رہی ہے. 300 برس پہلے پوری دنیا میں ملوکیت کا نظام تھا، امپیریلزم. اس سے انقلاب فرانس کے نتیجے میں انسان نے نجات حاصل کی اور ڈیموکریسی کا دور شروع ہوا. لیکن ڈیموکریسی کے ساتھ ہی وہ جو انڈسٹریل ریولوشن آ گیا، اس کے نتیجے میں کیپیٹلزم میں بہت بڑی لعنت بڑھ کر نوع انسانی پر مسلط ہو گیا. اس کے رد عمل میں کمیونزم آیا، کیپیٹلزم ختم. اور وہ واقعہ یہ ہے کہ جس رفتار کے ساتھ بڑھ رہا تھا، پچھلی صدی کے وسط میں امریکہ اور اس کے حواری کانپ رہے تھے رشیا کی سرکردگی میں. کمیونزم کا سیلاب اس طرح بڑھ رہا تھا کہ مغرب کانپ رہا تھا، کیپیٹلزم کانپ رہا تھا. اس لیے کہ خلا کے اندر بھی سب سے پہلے روسی پہنچ گیا تھا، جن کے پاس تو ابھی اس کا معاملہ ہی نہیں تھا، وہ روسی پہنچ گئے. خلا کی تسخیر کا معاملہ، اس کا آغاز ان کے ہاں سے شروع ہو گیا. نتیجہ کیا ہے، آپ کو شاید یاد نہ ہو یا میری عمر کے کچھ لوگوں کو یاد ہو، میں میڈیکل کالج میں پڑھتا تھا تو امریکہ نے لاکھوں ملینز آف قرآن مجید، گلوریس قرآن، مارمیڈیوک پکتال کا ترجمہ انگریزی کا، وہ شائع کر کے تقسیم کیے، مسلمانوں اپنے مذہب کے قریب آ جاؤ تاکہ تم کمیونزم سے دور رہو. گیتا، اپنشد انگریزی میں شائع کر کے لاکھوں کی تعداد میں شائع کیے. یہ در حقیقت اس خوف کی بنیاد پر تھا جو کمیونزم کی وجہ سے تھا. لیکن ہوا کیا ہے، کمیونزم بھی ختم ہو گیا. اس کے اندر غیر فطری بات تھی کہ یہ جو ذرائع پیداوار ہیں وہ اس سرے سے کسی کی ملکیت میں نہ ہو. اب نوع انسانی پھر کھڑی ہے ایک چوراہے کے اوپر، کہاں جائے گی. ویسے یہ سمجھتا ہے کہ ہمارا نظام ثابت ہو چکا ہے. فوکویاما نے جو کتاب لکھی اینڈ آف ہسٹری، کہ ہمارا ثابت ہو چکا ہے کہ ہمارا نظام لبرل سیکولر ڈیموکریسی، انٹرسٹ بیس جو ہے کیپیٹلزم، مارکیٹ اکانومی کی بنیاد پر یہ نظام بہترین ہے، ثابت ہو گیا. دیکھ لو وہ لاش پڑی ہوئی ہے کمیونزم کی، سڑ رہی ہے. لیکن انہیں اندازہ ہو رہا ہے کہ عالم ارضی کے ایک خطے کے اندر جو قوم آباد ہے، اس کی خاکستر میں ہے اب تک شرار آرزو. اس میں ایک امنگ ہے، سوئی ہوئی ہے، بھی بیدار ہے، ایکٹیو بھی ہے تھوڑی سی، تو بھٹکی ہوئی ہے. وہ میتھڈالوجی کے اعتبار سے بھٹک گئی ہے. انہوں کے اندر یہ تمنا تو ہے کہ اسلام کا نظام دنیا میں دوبارہ قائم ہو. جیسے ہی یہ ویسٹرن کولونیلزم کا بستر جو طے ہونا شروع ہوا تھا اور مسلمان ملک آزاد ہونے شروع ہوئے، تو ہم ہوش میں آئے. ہم نے سوچا ہمارا بھی تو ایک نظام تھا نا، ہمارا قرآن کا اور سنت کا، خلافت راشدہ کا نظام، ہم وہ قائم کریں. لہذا پوری دنیا میں اسلامی تحریکیں شروع ہوئیں. یہ نوٹ کر لیجئے، مسجوبی پارٹی انڈونیشیا میں بہت بڑی پارٹی تھی، جماعت اسلامی بر عظیم پاک و ہند کے اندر انقلابی فکر کے ساتھ سامنے آئی، اقامت دین کے نعرے کے ساتھ، حکومت الہیہ کے قیام کے نصب العین کے ساتھ، ایران میں فدائین سامنے آئے، اور عرب میں بڑی زبردست طاقت الاخوان المسلمون. یہ پچھلی صدی کی تحریکیں ہیں. تو انہوں نے ایک جذبہ تو پیدا کر دیا ہے، ہمارے پڑھے لکھے مڈل کلاس کے اندر وہ جذبہ موجود ہے، چاہے وہ عملاً کچھ نہیں کر رہے، لیکن ان کے اندر سوئی ہوئی یہ آرزو جو ہے وہ موجود ہے. اسی کو اس نے کہا ہے کہ اس کے خاکستر میں ہے اب تک شرار آرزو. اس سے انہیں اندیشہ ہے کہ ہمیں ڈر ہے. نیٹو کے چیف نے کہا تھا کہ ہمیں اندیشہ ہے اسلامک فنڈامنٹلزم سے. اب اس کے لیے سیلاب آ رہا ہے، بہت بڑا سیلاب آ رہا ہے، بہت بڑا سیلاب آ رہا ہے. میں اس کی تفاصیل میں نہیں جا سکتا، جو کتاب الملاحم میں تفاصیل ہے، لیکن اس میں میں چند حدیثیں آپ کو سنا رہا ہوں اجمال کے ساتھ، جس سے اندازہ ہوگا آپ کو کہ عالم عرب جو ہے اس کو شدید ترین نقصان اٹھانے. بہت بڑی اللہ کی صدا آ رہی ہے. وہ صدا کیوں ہے وہ میں بعد میں آپ سے عرض کروں گا. چنانچہ حدیث میں آتا ہے وَيْلٌ لِلْعَرَبِ مِنْ شَرٍ قَدْ اِقْتَرَبَ. عربوں کے لیے ہلاکت اور بربادی ہے اس بدی سے جو قریب آ چکی ہے. تازہ ترین جو چیز ہے وہ یہ ہے، عراق کے تین ٹکڑے ہونے والا کا معاملہ تو اب طے شدہ سمجھیے، اور وہاں شیعہ سنی فساد جس پیمانے پر ہوگا، سول وار جس بنیاد پر ہوگی، اور اس میں اگر ایران بھی ملوث ہو گیا تو پھر یہ کہ ادھر ادھر کے جو سنی ممالک ہیں وہ بھی ہوں گی، تو نہ معلوم کتنی بڑی آگ بھڑکے گی، اس کا کوئی اندازہ آپ کر نہیں سکتے. تو ویلی لڑا، اور ادھر دوسری طرف سے وہ سلام مغرب سے جو آ رہا ہے، تو دونوں طرح کے عذاب ان کے اوپر جو ہے، مغرب سے آنے والا عذاب ہوگا، قدموں تلے سے یہ باہمی اختلاف کا عذاب ہوگا. لہذا اس میں جو ہے ویل للعرب من شر قد اقترب.
اور اس جنگ میں کتنی ہلاکتیں ہوں گی اس کا اندازہ کیجئے اس سے، اور کتنی بڑی جنگ ہوگی۔ حضور نے فرمایا، عیسائی 80 جھنڈے لے کر اے مسلمانوں تم پر حملہ آور ہوں گے، اور ہر جھنڈے کے نیچے 12,000 فوج ہوگی۔ اور آج مجھے یہ معلوم ہوا، میرے علم میں نہیں تھا، کہ ایک جو ڈویژن ہے وہ 12,000 کا ہوتا ہے۔ 80 ڈویژن آرمی، گویا کہ 8,60,000 عالم عرب کے اوپر حملہ آور ہونے والے۔ یہ حضور کی خبر ہے صلی اللہ علیہ وسلم، جس میں کوئی جھوٹ نہیں ہو سکتا، کوئی غلطی نہیں ہو سکتی، ہوا صادق والمصدوق، اور اب تو نظر آ رہا ہے۔ اس لیے کہ پہلی جو جنگ تھی 3-3.5 لاکھ آدمی تو اس وقت جمع کر لیے تھے انہوں نے، جبکہ ابھی صرف عراق کا معاملہ تھا، اور عراق کا کویت کے اوپر حملہ تھا، اور اس سے اس کو نکالنا تھا۔ اس وقت کتنی بڑی جو ہے کولیشن فراہم کر لی تھی۔ تو یہ 8.5 لاکھ لوگوں کا تیار کر لینا، پوری نیٹو جو ہے جس کے لیے منظم اثر نو کی گئی ہے، پورا جو امریکہ کی افواج ہے، یہ سب کے سب جو ہے مل کر یقیناً اس عدد کو پہنچ جائے گی جو حضور نے حدیث میں بیان کیا ہے کہ 80 جھنڈے اور ہر جھنڈے تلے 12,000 فوج۔ اور پھر اس میں ہلاکتیں کتنی ہوں گی؟ ایک حدیث میں الفاظ آتے ہیں، ایک باپ کے 100 بیٹے ہوں گے تو 99 ہلاک ہو جائیں گے، ایک بچے گا۔ اور ایک حدیث میں یہ ہے کہ اتنی لاشیں پڑی ہوگی زمین کے اوپر کہ ایک پرندہ اڑتا چلا جائے گا، وہ پرندہ نفاست پسند پرندہ۔ ایک تو پرندے ہیں کہ جو مردار خور ہیں، کوے ہیں، گدھ ہیں، وہ تو آئیں گے لاشوں کے اوپر، ان کی تو دعوت، ان کے تو مزے ہوں گے، لیکن ایک کوئی نفاست پسند پرندہ جو ہے جو لاش کے اوپر نہیں اترنا چاہتا، متعفن لاش کے اوپر نہیں اترنا چاہتا، وہ اڑتا چلا جائے گا، اڑتا چلا جائے گا، اڑتا چلا جائے گا، اسے کوئی جگہ خالی نہیں ملے گی جہاں لاش نہ ہو، یہاں تک کہ وہ تھک کر گرے گا، لاش پر گرے گا۔ یہ تباہی عالم عرب کے اوپر سر پر کھڑی ہوئی ہے، یہ جان لیجیے۔ یہ ساری تیاریاں اس کی ہو رہی ہیں، یہ کیوں ہے؟ دیکھیے، اس کے لیے اللہ کا ایک قانون اور قاعدہ ہو سمجھ لیجئے۔ اللہ کا قانون یہ ہے کہ جس امت کو، جس قوم کو اللہ اپنی شریعت دے اور اپنی کتاب دے، وہ دنیا میں اس کی نمائندہ شمار ہوتی ہے، ریپرزنٹیٹو آف گاڈ آن ارتھ۔ پہلے یہ معاملہ یہود کا تھا، 1400 برس سے یہ معاملہ مسلمانوں کا۔ اب اگر وہ امت اپنے عمل سے مس ریپرزینٹ کرے اللہ کے دین کو کی شہادت دینے کی بجائے برعکس شہادت دینے لگے، مس ریپرزینٹ کرے، تو وہ کفار سے بڑھ کر مجرم ہے۔ اسی وجہ سے سزائیں ملی تھی سابقہ امت مسلمہ کو، اشوریوں کے ہاتھوں ان کو برباد کیا گیا 700 قبل مسیح میں، نبوکڈنظر کے ہاتھوں لاکھوں ان کے قتل ہوئے 587 قبل مسیح میں، رومیوں کے ہاتھوں، یونانیوں کے ہاتھوں ان کا قلعہ قلام کما کیا گیا، اور آخری پھر ٹائٹس یومی نے 70 عیسوی کے اندر ان کو جو ہے 133,000 صرف یروشلم میں قتل کر کے، اور جو انہوں نے دوسرا ٹیمپل اپنا بنایا تھا ٹیمپل آف سولومن گرا کر، اور ان کو نکال دیا باہر، نکل جاؤ۔ چنانچہ تقریباً 2000 برس تک وہ جو ہے بے دخل رہے فلسطین سے۔ یہ سارا معاملہ کیوں آیا تھا؟ اسی لیے، حالانکہ قرآن یہ کہتا ہے، دو جگہ تو سورہ بقرہ ہی میں ہے صرف، یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم وانی فضلتکم علی العالمین، اے بنی اسرائیل ذرا یاد کرو میرے انعام و اکرام کو جو میں نے تم پر کیا، میں نے تمہیں تمام جہان والوں پر فضیلت دی تھی، لیکن تمہاری بدعمالیاں، تمہاری غلط کاریاں، تمہاری نفس پرستیاں، تمہاری مشرکانہ اوہام، تم نے اپنے آس پاس کے پڑوسی ملکوں سے جو ریت و رسمیں جو ہے اختیار کی، اس کے نتیجے پر تم مبعوث ہوئے، پھر ان کے اوپر ضربت علیہم الذلت والمسکنت وباؤ بغضب من اللہ، ان پر ذلت اور مسکنت تھوپ دی گئی اور وہ اللہ کے غضب میں گر گئے۔ یہی معاملہ مسلمانوں کا ہے۔ آج ہم کہیں بھی پوری دنیا میں کسی ایک ملک کو بھی نشاندہی نہیں کر سکتے کہ آؤ دنیا والوں دیکھو، یہ ہے محمد کا لایا ہوا نظام، وہ نظام جس کے لیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنا خون بہایا تھا، وہ نظام جس کے لیے سینکڑوں صحابہ کرام کی جو ہے شہادت ہوئی، انہوں نے اپنا خون بہایا اور گردنیں کٹوائیں، وہ نظام کہاں ہے؟ پوری دنیا میں دکھاؤ۔ دنیا سے آپ بات کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہاں ہے وہ اسلام کا نظام، دکھاؤ تو صحیح، کوئی ماڈل ہے،
کہیں کوئی نمونہ ہے؟ کہیں ہم دیکھ سکتے ہیں وہ نظام کہاں ہے؟ ہم کہتے ہیں نہیں، گردن جھک جاتی ہے۔ یہ اس کی سزا ہے امت مسلمہ پر کم ہمتی۔ ایک چھوٹا سا ملک اسرائیل، وہ 30-35 لاکھ یہودی ہیں ابھی وہاں پر، کیونکہ بڑا گریٹر اسرائیل بنے گا تب تو پوری دنیا سے یہودی وہاں آ جائیں گے سمٹ کر، جینا بکم لفیفا، تمہیں لپیٹ کر ہر جگہ سے، ڈایاسپورا میں جہاں جہاں گئے ہوئے ہیں، یورپ میں ہیں، کہیں اور ہیں، ہندوستان میں ہیں، مصر میں ہیں، ایران میں ہیں، شمالی افریقہ، سب جو ہیں آ جائیں گے۔ اور یہی گریٹر اسرائیل جو ہے ان کا گریٹر گریو یارڈ بنے گا، ان کا جو ہے وہ سب سے بڑا ان کا قبرستان بنے گا حضرت مسیح علیہ السلام کی آمد کے بعد، جیسا کہ میں عرض کر چکا ہوں۔ بہرحال صورت حال اب یہ ہے کہ اس امت پر بحیثیت مجموعی تو ہے کم ہمتی بزدلی کا عذاب۔ حال ہمارا کیا ہے؟ رسوائی۔ 1.5 ارب ہونے کے باوجود پوری دنیا کے معاملات میں ہماری کوئی سے نہیں ہے، کوئی پوچھتا ہی نہیں۔ قسم پرزد کے بھیا کی ہستی تم ہو کون، تمہاری رائے کیا ہے؟ ہمارے معاملات وہ طے کرتے ہیں بیٹھ کر، ہماری جنگیں وہ طے کرتے ہیں، ہماری صلحیں وہ طے کرتے ہیں، یہ سارے معاملات ہمارے بجٹ وہ بناتے ہیں۔ یہ ہو رہا ہے، یہ سب کچھ کیوں ہے؟ ظلمت علیہم الذلۃ والمسکنہ، وہ 35 لاکھ یہودی اور 30-35 کروڑ عرب، لیکن آپ کو معلوم ہے کسی عرب ملک میں یہ ہمت نہیں ہے کہ کھڑے ہو کر کہہ دے انف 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 از انف، بس اب بس کرو، ورنہ ہم آ رہے ہیں، ہم آ رہے ہیں کہنے کا کسی کے اندر جرت نہیں ہے۔ ہمارا حال کیا ہے؟ 60 سال سے ہم کہتے ہیں کہ ہماری شہرنگ ہے کشمیر، لیکن آج تک ہمت یہ نہیں ہوئی کہ کھلے میدان میں ہم کہتے ہیں بھارت سے کہ یا تو ہمارا یہ غریبان چھوڑو اور ورنہ میدان جنگ میں آؤ۔ کہہ سکے ہم؟ نہیں کہہ سکے۔ ہاں کچھ ہم نے 1965 کے اندر در پردہ جو ہے کچھ کمانڈوز بھیج دیے، اس کے نتیجے میں جنگ ہو گئی، لیکن یہ کہ کھل کر ہم نے کبھی الٹیمیٹم نہیں دیا کہ ہٹاؤ یہاں سے، اور یہ کہ کشمیر ہمارا ہے اور وہ ہمیں ملنا چاہیے لازم۔ اب تو جو صورتحال ہے وہ بہت ہی برعکس ہو چکی ہے، اب تو ہم اس پر سے اپنا کلیم بھی ختم کر چکے ہیں، اب تو ہم نے لچک پر لچک اور پھر لچک پھر لچک دکھا دکھا کر وہ سارا معاملہ ختم کر دیا۔ کشمیر میں جن لوگوں نے یہاں سے پاکستان سے جا کر جنہوں نے جانے دی ہیں، اور بہت سے لوگوں نے جا کر وہاں پر جہادی تنظیموں نے وہاں پر جو ہے وہ اپنی جانیں دی ہیں، تو ان سب کا خون کا کیا ہو رہا ہے؟ وہ آج ہمارے سامنے نگاہوں میں۔ ظلمت علیہم الذلۃ والمسکنۃ، تو سب کے لیے، پوری قوم کے لیے، پوری امت کے لیے، لیکن اس امت میں سب سے اہم حیثیت ہے عرب، عرب مسلمان، وہ اس امت کا نیوکلیس ہے۔ جیسے آپ نے ایٹم کا سٹرکچر پڑھا ہے نا کہ اس کا درمیان میں نیوکلیس ہوتا ہے اور اس کے ارد گرد جو ہے وہ مختلف دائروں میں الیکٹرانز ہوتے ہیں، تو اس امت کا نیوکلیس ہے عرب، امیین، هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ، وہ ہیں عرب۔ ہم تو جو ہیں آخرین منہم لما یلحقوا بہم، ہم جو باہر کے جو ہیں مارجنل، ہم تو جو ہے الیکٹرانز ہیں، اصل میں جو نیوکلیس ہے امت مسلمہ کا وہ مسلمانان عرب۔ تو جن کے رتبے ہیں سوا، ان کی سوا مشکل ہے، جن کا مقام اونچا ہوتا ہے ان کے جرائم پر سزا اتنی ہی زیادہ سخت دی جاتی ہے۔ سورہ احزاب میں حضور کی ازواج مطہرات سے خطاب کر کے کہا گیا ہے، یا نساء نبی لستن کاحد من النساء، اے نبی کی بیویوں تم کسی عام عورت کے مانند نہیں ہو، اگر تم نے کوئی غلط حرکت کی تو دوہرا عذاب ملے گا۔ کیوں؟ تمہارا مقام ہے، تمہاری ایک حیثیت ہے، تمہاری ایک پوزیشن ہے، اگر تم سے کوئی غلط حرکت کی تو دگنی سزا ملے گی۔ تو یہ صورتحال عالم عرب کی ہے۔ ان کو جو فضیلت دی گئی، سب سے پہلے یہ کہ محمد ان میں سے تھے صلی اللہ علیہ وسلم، فدا ہو آباؤنا و امہاتنا، یہ جو مرتبہ بلند ملا جس کو مل گیا، ہر مدعی کے واسطے دار الحسن کہا۔ نمبر دو، ان کی مادری زبان میں اللہ کا کلام موجود ہے، آج بھی موجود ہے، انہیں اس کو سمجھنے میں کوئی دقت نہیں ہے، انہیں یہ نہیں ہے کہ کوئی فورن لینگویج پڑھیں سیکھیں، گردانے رٹیں، بڑی محنت کریں، چٹائی توڑ محنت کریں اور پھر وہ قرآن کو سمجھے، نہیں، ان کی اپنی مادری زبان میں۔ اور پھر بھی جو جو جیسے جیسے مغربی استعمار سے آزاد ہوا، کسی نے اپنا قبلہ کر لیا ماسکو کو، روس کی طرف، اور کسی نے قبلہ سیدھا کر لیا واشنگٹن کی طرف، کسی نے قرآن کو اپنا امام نہیں بنایا،
لہذا عظیم ترین مجرم وہ ہے اور عظیم ترین سزا ان پر آنے والی ہے. ویل للعرب من شر قد اقترب، یہ میں نے آپ کے سامنے بیان کر دیا ہے، یہ سزا ہے. البتہ اب آئیے، اب جگر تھام کے بیٹھے، میری باری آئی. اب اس اعتبار سے، اس عذاب الہی کے نمبر دو پر سب سے زیادہ مستحق ہم مسلمانان پاکستان ہیں. کیوں؟ ایک تو ہمارا وہی عمومی بغاوت اللہ کے دین کے خلاف، اللہ کے دین کو چھوڑ کر نئی تہذیب، نیا تمدن، کافرانہ نظام، سیکولر نظام، بینکنگ کا نظام، جاگیرداری کا نظام، اور اب جو ہے معاشرت کے اندر بھی وہی بے حیائی کی رسمیں ہم لا رہے ہیں، تو ہم مجرم ہیں. نمبر دو جو بڑا زیادہ مجرم ہیں ہم، وہ اس وجہ سے ہے، ہم نے ایک اللہ سے وعدہ کر کے پاکستان حاصل کیا. یہ جو میں نے عرض کیا تھا کہ ایک معجزہ ہے پاکستان کا قیام، اس معجزے میں ڈیوائن انٹروینشن کو دخل ہے، اللہ کے فیصلے کو دخل ہے. اس لیے کہ ہم نے دعائیں کی تھیں، میں تو ہوں موجود ان میں سے جنہوں نے جلوس نکالے تھے. میں مسلم اسٹوڈنٹس فیڈریشن کا کارکن تھا، ضلع حصار کی فیڈریشن کا میں جنرل سیکرٹری تھا، ہم نے جلوس نکالے، ہم نے جمعے کے اجتماعات میں، عیدین کے اجتماعات میں دعائیں کی، گڑ گڑا کر، اے اللہ ہمیں انگریز اور ہندو کی دوہری غلامی سے نجات دے، ہم تیرے دین کا بول بالا کریں گے، تیرا دین قائم کریں گے، تیرے نبی کے دین کو قائم کریں گے. اے نبی، اے اللہ ہمیں اس دوہری غلامی سے نجات دے، ایسا نہ ہو کہ انگریز کی غلامی سے نجات پا کر ہم ہندو کے غلام ہو جائیں، ایسا نہ ہو اگر پاکستان نہ بنا تو کیا ہوگا، ہم ہندو اکثریت کے غلام ہو کر رہ جائیں گے، ہندو اکثریت جو ہے منمانی کرے گی اور ہم ان کے تابع محمل ہو کر رہ جائیں گے. تو اللہ ہمیں اس دوہری غلامی سے نجات دے. اللہ نے نجات دی، اور میں بتا چکا ہوں کہ پنڈت نہرو کے ذریعے سے دی. پنڈت نہرو کی زبان سے وہ الفاظ نکلوائے کہ قائد اعظم نے کیبنٹ مشن پلان کو جو منظور کر لیا تھا، اس سے آپ نے پسپائی اختیار کی اور اس کے نتیجے میں پھر پاکستان بنا ہے. لہذا یہ جو وعدہ خلافی ہے اللہ کے خلاف، اس وعدہ خلافی کا نتیجہ کیا ہے؟ وہ جو میں پہلے کہہ چکا ہوں کہ ہم اپنا جواز کھو چکے. صورتحال اب جو ہے خاص طور پر وہ نوٹ کر لیجئے، تین امکانات پاکستان کے ہیں، الا یہ کہ ہم بھی اب بھی توبہ کر لیں اور باز آ جائیں، اس کا میں بعد میں ذکر کروں گا. اگر یہی صورت رہتی ہے، اگر کوئی بڑی تبدیلی نہیں آتی، وقت بہت کم ہے، ٹائم از رننگ شارٹ، سیلاب جو آ رہا ہے وہ تو کسی ایسے انداز سے آ رہا ہے کہ جس کا کوئی آپ کو اندازہ اب ہے، بہرحال وہ طوفان جو ہے بڑھ رہا ہے، بڑی تیزی کے ساتھ بڑھ رہا ہے، اس کے تھپیڑے ہمارے مغربی سرحد تک آ گئے، کچھ نہ کچھ اندر تک بھی اس کے اثرات محسوس ہو رہے ہیں. اس اعتبار سے وقت کم ہے ہمارے پاس، لیکن یہ کہ اگر ہم نہ کر سکے اور ہم اسی ڈگر پر قائم رہے، تو تین میں سے کوئی ایک امکان ہو جائے گا. خاکم بدہن، میرے منہ میں خاک، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ پاکستان بالکل ختم ہو جائے اور تمہاری داستان تک بھی نہ ہوگی داستانوں. دنیا کے تجزیہ نگار تو کہہ رہے ہیں، برینڈ کارپوریشن تو پیشگی کہہ رہی ہے، پہلے 2015 کہا گیا تھا، اب 2020 کہا گیا. 2020 میں پاکستان کے نام سے کوئی ملک دنیا کے نقشے پر نہیں ہوگا. نمبر دو اگر یہ نہیں ہے تو ہو سکتا ہے بلکنائزیشن ہو جائے، چھوٹے چھوٹے ٹکڑے ہو جائے، نقشہ شائع کر دیا گیا ہے. آسمان امریکہ سے تو نقشہ شائع کر دیا گیا ہے، اوپر والے آسمان سے کیا ہوگا یہ اللہ ہی جانتا ہے، وہ ہم کچھ نہیں کہہ سکتے. لیکن اس دنیا کا جو ایک آسمان اس وقت بنا ہوا ہے، جو سپریم پاور آن ارتھ، دی سول سپریم پاور آن ارتھ، اس کی طرف سے، اس کی ڈیفنس ڈپارٹمنٹ سے، اس میں بلوچستان علیحدہ آزاد ریاست، اس میں جیکب آباد کا علاقہ سندھ میں سے شامل کیا جائے گا، اور ڈیرہ غازی خان جو ہے، چونکہ یہ بھی بلوچوں کی اکثریت ہے، یہ پنجاب سے بھی لے کر شامل کیا جائے گا، اور افغانستان سے بھی کچھ بلوچستان کا حصہ لیا جائے گا، اور ایران سے بھی لیا جائے گا، ایک گریٹر بلوچستان وجود میں آئے گا، ایک سندھو دیش بن جائے گا، ایک کراچی اور اس کے ملحقہ علاقوں پر، وہ آپ اس کو چاہے لیاقت آباد کہیں چاہے کچھ کہیں، وہ ایک وہ بن جائے گا. پانچویں جو ہمارے ہاں قومیت ابھری تھی، اگرچہ اس نے اسلام کو تبدیل کر دیا، مہاجر قومی موومنٹ ان کا. اس کے بعد یہ ہے کہ سرحد کا پختون حصہ جو ہے وہ
افغانستان کو دے دیا جائے گا. یہ ان کا نقشہ ہے, یہ ان کا نقشہ بیان کر رہا ہوں. باقی یہ پنجاب کا تھوڑا سا علاقہ رہ جائے گا پاکستان کے نام سے, اور وہ بھی تابع محمل ہوگا. اور نمبر تین جو بات میں نے کہی وہ یہ کہ تابع محمل بن کے آپ رہ جائیں بھارت کے, یہ تیسری شکل ہے جس کی طرف پاکستان تیزی سے جا رہا ہے, اور اس کے آثار بالکل واضح ہیں. دیکھیے, ہماری مشرقی سرحد وہ ہے جس پر ہمارا پیدائشی دشمن, اور اب وہ بہت طاقتور ہو چکا ہے. جب پاکستان بنا اسے ڈر تھا, دو طرف سے وہ شکنجے میں تھا, پاکستان مشرقی بھی اور مغربی بھی شکنجے میں تھا, اور یہی وہ چیز تھی جو مسلمانوں نے بھارت کے لیے مفید رہی ہے. ہندو کو خوف رہا ہے اگر ہم نے یہاں مسلمانوں کو کسی بڑے پیمانے پر کوئی میسیکر ہوا اور قتل عام ہوا تو ظاہر بات ہے کہ پاکستان مشرق اور مغرب دو طرف سے حملہ آور ہو جائے. پھر ایک دور وہ بھی آیا جب امریکہ کے حلیف بن گئے تو ہمارے پاس جو ہتھیار تھے بھارت کے پاس نہیں تھے, ہمارا پلڑا بھاری تھا 1965 کی جنگ میں. اسی لیے ہم نے اپنے سے کئی گنا بڑی فوج کو سنبھال لیا اور روک لیا, اور وہ جو ہے لاہور بچ گیا. اگرچہ بی بی سی نے خبر دے دی تھی کہ لاہور فال ہو گیا لیکن بچ گیا. بہرحال یہ صورتحال, اب بھارت جو ہے اسٹریٹجک پارٹنر ہے. ایٹمک اعتبار سے بھی اسے جو بھی اب سہولتیں دی جا رہی ہیں وہ ہم کسی اور کے لیے نہیں ہیں. اور اگرچہ بھارت کے اب زبان پر محبت کے زمزمے بھی ہیں اور یہ بھی ہیں کہ ہم تو ایک ہی ہیں, مشرقی پنجاب کا وزیر اعظم دو مرتبہ آ کر لاہور میں کہہ گیا, ہمارے وزیر اعلیٰ کو بھی کہنا پڑا نہیں ایسا نہیں ہے, یہ لکیریں مستقل ہیں, لیکن دو مرتبہ اس نے جرت کی یہاں لاہور میں کہنے کی یہ لکیریں جو ہیں یہ مصنوعی ہیں, ان کو ختم کر دینا چاہیے. اڈوانی آ کر کراچی میں کہہ گیا کہ اب تو یہاں کانفیڈریشن ہو جانی چاہیے. بہرحال بھارت کا یہ بھی ہے, لیکن اس کے ساتھ ہی اکرم زکی صاحب آپ کے ہاں ایک بڑے ہیں, پرانے بیوروکریٹ بھی ہیں اور ڈپلومیٹ بھی ہیں. انہوں نے ایک انٹرویو میں کہا تھا کہ لکھ رکھو بھارت پاکستان پر ایک بہت بڑا حملہ کرے گا, لازمن کرے. اور یہ میں جانتا ہوں, ہندو کا کتنا ہی لبرل ہو جائے, کتنا ہی سیکولر ہو جائے, اس کے دل میں ایک زخم ہے, بھارت ماتا کے ٹکڑے ہونے کا زخم موجود ہے. اسے جب بھی موقع ملا وہ کسی بھی طریقے سے براہ راست جارحیت سے یا یہ کہ گڑ دے کر مارنے والی بات, پاکستان کو محبت کے زمزموں سے اپنی طرف کھینچ کر نارملائزیشن کے عمل کے ذریعے سے اس لکیر کو ختم کرنے کی کوشش کی جائے یا بے معنی بنا دیا جائے. دوسری طرف مغربی سرحد پر افغانستان میں جو خطرناک صورتحال پیدا ہو رہی ہے, جس طرح کی دھمکیاں روز قرضئی دے رہا ہے, جس طرح نیٹو کی فوجوں کی طرف سے بات آ رہی ہے, جس طرح جو امریکی حکام کی طرف سے بات آ رہی ہے, ڈو مور کی رٹ ہے. اور ادھر یہ محسوس ہوتا ہے جو ہمارے صدر صاحب نے کہا ہے کہ 700 جوان تو ہمارا جو ہے وہ ہلاک ہو چکا ہے وزیرستان کے اندر, ڈو مور کتنا کریں ہم, اب زیادہ جو ہے کریں گے تو وہ ہمارے لیے جو ہے اس ملک کے مستقبل کے لیے خطرناک ہے, خوفناک ہے. بہرحال ان کا مطالبہ ہے, اور ان کو جب بھی موقع ملے گا ان کی طرف سے, تو پھر جب یہ محسوس ہوا کہ یہ اب قدم روک کر کھڑے ہو گئے ہیں تو پھر وہ براہ راست جارحیت پر آمادہ ہو جائے گا. اور یہ بھی جان لیجئے کہ جس طرح میں نے کہا ہر بھارتی کے سینے میں زخم ہے بھارت ماتا کے ٹکڑے ہونے کا, اسی طریقے سے امریکہ کے سینے میں اور پوری عالمی جو بھی اس قوتیں ہیں ان کے سینوں میں زخم ہے پاکستان کے ایٹم بم کا, ایٹمی صلاحیت کا. کسی بھی مرحلے پر وہ مطالبہ کر سکتے ہیں کہ تم قابل اعتماد لوگوں نہیں ہو, تمہارے ذریعے سے اتنا پھیلاؤ ہوا, تمہارا وہ ڈاکٹر قدیر جو ہے اس نے جو ہے یہ ایٹمی راز اتنی دنیا تک پہنچائے ہیں, تم ناقابل اعتماد ہو, حوالے کرو ہمارے یا ہمارے کنٹرول میں دو. اس کے بعد سوال پیدا ہو جائے گا کہ مشرف صاحب جو ہیں وہ اس کے بعد بھی کھڑے رہتے ہیں یا نہیں. انہوں نے بھی کہہ دیا تھا ایک مرتبہ کہ اگلا ہدف, اگلا جو ہے قدم, اگلا ٹارگیٹ پاکستان ہوگا. اور ہمارے وزیر خارجہ نے حال ہی میں کہا ہے بڑے کیفیت کے ساتھ, ظاہر بات ہے وزیر خارجہ ہیں, حالات کا جو بھی اندازہ ہونے ہیں, انہوں نے کہا ہے اللہ کرے کہ پاکستان بغداد نہ بن جائے. یہ حالات ہیں اور اس میں ہم پسے ہوئے ہیں. اس اعتبار سے حالات جو ہیں بہت خطرناک, بہت خوفناک. ایک طرف ہم اپنا جواز کھو چکے, کیوں پاکستان, کس لیے پاکستان, کیا فرق ہے بھارت میں اور پاکستان, مسجدیں یہاں ہیں تو وہاں بھی ہیں. آپ کی نوجوان نسل یہ پوچھتی ہے, بچوں کا حال کیا ہے. ابھی ایک کالم نویس نے لکھا, ایک شخص جو ہے وہ بہت رو رہا تھا, اس کی والدہ کا انتقال ہو گیا تھا,
تو وہ کالم وہ شخص جو ہے ان کا دوست روتے ہوئے کسی طریقے سے چپ نہیں ہو رہا تھا, اس نے پوچھا اصل مسئلہ کیا ہے؟ اس نے کہا میری والدہ تو فوت ہوئی تو ہوئی, میری بچی ہے 8 سال کی, اس نے مجھ سے پوچھا کہ ابا ہم اپنی دادی اماں کے ارتھی کو کب آگ لگائیں گے؟ یہ تہذیب جو ہے آج ہمارے بچوں کے اندر, ان کے ذہنوں کے اندر گھس رہی ہے کہ ہمارے جو ہے مردوں کو جلایا جاتا ہے. یہ سارا معاملہ ہو رہا ہے. اس اعتبار سے وقت بہت کم ہے, تاہم جب تک سانس تب تک آس, اور فرض ہمارا ہے. ایک حدیث میں یہاں تک آیا ہے کہ اگر تم میں سے کوئی پودا لگا رہا ہو اور ادھر سور میں پھونک مار دی جائے تب بھی پودا ضرور لگائے, یعنی قیامت کے آخری وقت تک تمہیں کام کرنا ہے اور موت کی آخری سرحد تک تمہیں کام کرنا ہے. تو ہمیں تو کام کرنا ہے, اور وہ کام کیا ہے؟ ایک لفظ میں حضرت یونس کی قوم کی طرح اگر قوم توبہ کر لے. واحد معاملہ ہوا ہے تمام انبیاء اور رسول کی جماعت میں کہ حضرت یونس علیہ السلام کی قوم پر اللہ کے عذاب کے آثار شروع ہو گئے تھے, لیکن قوم نے توبہ کی, گڑ گڑائے, اپنے گھروں سے نکل آئے, جنگل میں گئے, چیخ کر چلا کر اللہ سے معافیہ مانگی, تلاش کیا حضرت یونس کہاں چلے گئے. وہ چلے گئے تھے اپنی قوم کو چھوڑ کر, وہ معاملہ علیحدہ ہے. بہرحال اللہ نے ان کی توبہ قبول کر لی اور انہیں پھر ایک عرصے کے لیے مہلت دے دی. تو کوئی عجب نہیں ہے کہ قوم یونس کی طرح اگر ہم بھی توبہ کر لیں, یہ قوم کر لے, تو شاید اب بھی صورتحال بدل جائے. چمن کے مالی اگر بنا لے موافق اپنا شعار, اب بھی چمن میں آ سکتی ہے پلٹ کر چمن سے روٹھی بہار, اب بھی ہو سکتا ہے, اللہ کی قدرت سے بعید نہیں ہے. اور یہ معجزہ جو پاکستان کے قیام کے وقت ظہور میں آیا تھا, ایک مرتبہ پھر جو ہے معجزہ ظہور پذیر ہو سکتا ہے. اس کے لیے کیا ہے؟ سب سے پہلے تو دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ مشرف کے دل کو بدل دے. اب اس وقت جو صورت بھی ہے اس کے ہاتھ میں ملک اور قوم کا معاملہ ہے, ڈی فیکٹو ہے, ڈی جیورے ہے یا نہیں ہے, مجھے پسند نہیں تو نہیں, آپ کو پسند نہیں تو نہیں, لیکن ہے. اللہ تعالیٰ اس کے دل کو بدل دے. جیسے میں نے عرض کیا تمام انسانوں کے دل اس کی دو انگلیوں میں ہے, جدھر چاہے پھیر دیتا ہے, اس کے دل کو اسلام کی طرف پھیر دے. میرا شروع سے گمان یہ ہے کہ یہ شخص پاکستان کا مخلص ہے. جو کچھ کر رہا ہے وہ جبر کے تحت کر رہا ہے, مجبورے کے تحت کر رہا ہے. اللہ کی مدد کا اگر یقین ہو تو پھر ہم بڑی سے بڑی طاقت کے مقابلے میں کھڑے ہو سکتے ہیں, لیکن جب اللہ پر ایمان نہ ہو تو ظاہر بات ہے کہ پھر تو حساب کتاب سے بات ہوگی. ہمارے پاس کتنی طاقت ہے, دشمن کے پاس کتنی طاقت ہے, ہاں اس کے حساب سے معاملہ ہوگا. تو اللہ کرے مشرف کو یہ بات معلوم ہو جائے کہ اس ملک کا وجہ جواز اسلام ہے, اس ملک کے قیام کی وجہ اسلام ہے, یہ اسلام کے نام پر وجود میں آیا تھا اور اسلام کے نام پر ہی یکجہتی پیدا ہو سکتی ہے. ورنہ یہ جو قوم قومیتوں میں تقسیم ہو چکی ہے, اب ان کو جوڑنے والی کیا چیز ہے؟ بلوچوں کو پنجابیوں سے جوڑنے والی کون سی چیز ہے سوائے مذہب کے؟ اس مذہب کو اگر سامنے نہیں لائیں گے تو ظاہر بات ہے کہ پھر تباہی جو ہے وہ منہ کھولے کھڑی ہوئی. اس کے بعد نمبر دو پر دعا مانگیے اللہ تعالیٰ سے, مجلس عمل جو ہے متحدہ مجلس عمل, اللہ تعالیٰ اس کے دلوں کو بدل دے. وہ یہ سارا سیاسی کھیل, یہ جوڑ توڑ, یہ اسمبلیوں کا معاملہ, اس سب سے ہٹ کر, اور اب بھی جو وقت بھی ان کے پاس ہے, جتنی مہلت ہے ابھی ان اسمبلیوں کی, اس میں وہ اسلام کے لیے وہ دستور کے اندر ترمیم کا بل لائیں جو میں نے 2 سال پہلے پیش کیا تھا اور ان کی خدمت میں بھی پیش کیا, ان کے اکابر کے سامنے حاضر ہو کر بھی پیش کیا کہ آپ لوگ اس بل کو لے کر کھڑے ہو جائیں, اس لیے کہ ہمارے دستور کے اندر پورا اسلام موجود ہے. صرف قرارداد مقاصد بھی اسلام کے لیے کافی ہے اگر اس میں ایک جملہ ایڈ کر دیا جائے کہ یہ دفعہ جو ہے یہ باقی تمام دفعات کے اوپر حاوی ہوگی, اٹ ول ٹیک پریسیڈنس اوور دی ہول آف دی کانسٹیٹیوشن. تو صرف دفعہ 2A جو ہے وہ کافی ہے, باقی اور چیزیں بھی ہیں, دفعہ 227 ہے, شریعت کورٹ ہے, لیکن ہر چیز کے ساتھ ایسے چور دروازے بنا دیے گئے ہیں کہ وہ چیزیں غیر مؤثر ہیں. ان چیزوں کو پلگ کرنا, ان دروازوں کو, چور دروازوں کو بند کرنے کے لیے ایک جو ہے ہم نے دستوری ترمیم کا مسودہ پہلے پیش کیا تھا نواز شریف کو, اس لیے کہ انہیں جو مینڈیٹ حاصل ہوا تھا, انہیں جو انتخابات کے اندر جو فتح حاصل ہوئی تھی, شریف خاندان کو جو اقتدار حاصل ہوا تھا, اس پر جو میری ان سے کچھ گفتگو ہوئی, تفصیل میں نہیں جا سکتا, ان کے سامنے رکھا تھا, انہوں نے وعدے کیے تھے, سود کو ختم کرنے کا وعدہ کیا تھا. بہرحال امید ہو گئی تھی,
اور جنرل حمید گل صاحب نے کہا تھا کہ اگر ایسا ہو جائے اور یہ ترمیم ہو جائے تو یہ سافٹ ریولیوشن ہوگا، یہ ایک نرم انقلاب ہو جائے گا، کہ انقلاب آ جائے گا اس راستے سے کہ کوئی خون ریزی نہ ہو اور کوئی اس کے اندر جو ہے وہ بد امنی نہ ہو. بہرحال نمبر ایک یہ کہ مشرف کو اللہ ہدایت دے، نمبر دو یہ کہ مجلس عمل کو، یہ ابھی تک قائم ہیں، خبریں تو آتی رہتی ہیں کہ ان میں یہ نفاق پیدا ہو چکا ہے یا دوری ہو، تحال ابھی قائم ہے، اور ابھی جو بھی وقت ان کے پاس ہے اللہ انہیں توفیق دے دے کہ یہ اس سے فائدہ اٹھائیں اور اس میں وہ بل جو ہے ترمیم کا اس کو پیش کریں، تاکہ دستور کے اندر جو چور دروازے ہیں جن کی وجہ سے کہ وہ منافقت کا پلندہ بن گیا ہے، وہ معاملہ ختم ہو جائے اور ہماری گاڑی جو ہے دستوری سطح سے صحیح اسلام کی طرف سفر شروع کر دے. اور تیسرے نمبر پر عوام الناس، میرا اور آپ کا بھی فرض ہے بلکہ سب سے بڑا فرض ہمارا ہے، انفرادی زندگی میں توبہ کیجئے. اور انفرادی زندگی کی توبہ کیا ہے؟ زندگی میں جو چیز شریعت کے خلاف ہے اسے ختم کیجئے. معیشت میں کہیں سود کا کوئی عمل دخل ہے تو نکال کے باہر کیجئے. مکان اگر سودی قرضے پر بنایا ہے اور بڑا عالی شان ہے اسے بیچ کر قرضہ ادا کیجئے اور چھوٹے کسی مکان میں رہیے، کسی کٹیا میں رہیے، کوئی پرواہ نہیں، لیکن سود کی لعنت سے بچیے. اور بھی کوئی چیز، رشوت کا معاملہ ہے، کوئی اور ہے، چیزوں میں ملاوٹ ہے، کوئی اور چیز ہے، کوئی بلیک مارکیٹنگ ہے وغیرہ وغیرہ، ہورڈنگ ہے، جو بھی طریقے ہیں غلط، ان سب کو چھوڑ کر اور دوسرے یہ معاشرت کے اندر شرعی پردہ اپنے گھر میں نافذ کریں. اس سے کم کے اوپر جو ہے توبہ کی شرائط پوری نہیں ہوگی. شرعی پردہ، رواجی پردہ نہیں، شرعی پردہ. اور اس کے بعد مل جل کر ایک طاقت بنے، ایک جمعیت بنے، ایک حزب اللہ بنے، اور یہ حزب اللہ پھر عوامی سطح پر ایک عوامی تحریک چلا کر، ایک عوامی سیلاب لا کر، اور یہ جو ہے اس حکومت کو بھی پھر ختم کرے، اس نظام کو بھی ختم کرے. یہ انقلابی معاملہ جو اس وقت دنیا میں بڑے پیمانے پر ہو رہا ہے، آج کل کے انقلاب میں خون ریزی کم ہو رہی ہے. یہ خون ریزی جو ہو رہی ہے مشرق اوسط وغیرہ کے اندر، یہ تو وہ جو مغرب کا ظلم ہے اور تشدد اور دہشت گردی ہے سرکاری سطح پر اور فوجوں کے ذریعے سے، اس کا ایک رد عمل ہے جو کہ وہاں کے لوگوں کی طرف سے آ رہا ہے. یہ ریئیکشنری معاملہ ہے، رد عمل ہے، اسی لیے ہم اس کو کنٹرول کرتے ہیں. لیکن انقلابات تو آ رہے ہیں بغیر خون ریزی کے. یوکرائن میں انقلاب آ گیا، عوام کا ایک ریلا آیا اور پارلیمنٹ کے اوپر قبضہ کیا اور موجود اس وقت کی حکومت کو بھاگنا پڑا وہاں سے. یہی جارجیا میں ہوا، یہی لیٹن امریکہ میں ہو رہا ہے، یہ کرغیزستان میں ہوا ہے، یہ کام ہو رہا ہے، وہ چھوٹا سا ملک جو ہے بھارت کے شمال میں، نیپال میں بھی ہوا ہے. ظاہر بات ہے کچھ جانیں تو دینی پڑتی ہیں، لیکن یہ کہ کسی بڑے پیمانے پر خون ریزی کے بغیر ایک غیر مسلح جو ہے عوامی منظم تحریک جو ہے وہ ایک سیلاب کی شکل میں آئے تو اس نظام کو اور اس کی حکومت، نمائندہ حکومت کو بہا کر لے جا سکتی ہے. اگر ایسا ہو گیا پھر یہیں سے عالمی خلافت کے عمل کا آغاز ہوگا. اس عرصے میں انشاءاللہ تعالی افغانستان میں بھی ایک اسلامی حکومت قائم ہو جائے گی. افغانستان میں فی الوقت افغان نیشنلزم سر اٹھا رہا ہے اور وہاں کے لوگوں کے اندر پاکستان کی دشمنی کے کچھ اس کے جو کیفیات ہیں اور احساسات پیدا ہو رہے ہیں. حالات اس وقت تو یہ ہیں، لیکن یہ ہے کہ بہرحال وہاں پر اسلامی قوتیں بھی ہیں اور وہ اپنا سا زور لگا رہی ہیں، اللہ کرے کہ انہیں کامیابی ہو. تو پھر یہ پاکستان اور افغانستان مل کر وہ نیوکلیس بنیں گے، وہ قوت بنیں گے کہ یہاں سے پھر فوجیں جائیں گی اور اس کے نتیجے میں پھر عالمی جو سطح پر اسلام کے نفاذ کا، جس کا میں ذکر کر چکا ہوں، عمل شروع ہو جائے گا. اور اگر ایسا نہیں ہوتا تو اللہ تعالیٰ ہو سکتا ہے وہی رول جو میں نے کہا تھا بر عظیم پاک و ہند کو اللہ نے اسائن کیا ہوا ہے، وہ ہم سے چھین لے گا. ان تتولوا یستبدل قوماً غیرکم، اگر تم پیٹ دکھا دو گے اس رول کو جو ہم نے تمہیں دیا ہے تو اللہ تمہیں ہٹائے گا اور کسی اور قوم کو وہ جھنڈا کسی اور کو سنبھال پا دے گا. اور یہ ہو سکتا ہے، نوٹ کر لیجئے، یہ قوم کوئی بھی ہو سکتی ہے، کوئی بالکل نئی قوم جسے اللہ تعالیٰ ایمان کی توفیق دے دے. ہو سکتا ہے مسلمانوں میں سے کوئی اور ملک، اگرچہ مجھے کہیں کوئی نظر نہیں آ رہا، کوئی روشنی نظر نہیں آتی مجھے، تو واقعتاً علی وجہ البصیرت اگر کوئی امکان کسی درجے میں نظر آتا ہے تو وہی ارض پاکستان میں ہے. اس لیے کہ 400 سال کی تاریخ میرے پیچھے ہے، مجدد الفسانی اور شاہ ولی اللہ سے لے کر وہ تاریخ مجددین کی میرے پیچھے ہے، تحریک خلافت کا معاملہ میرے پیچھے ہے، تحریک پاکستان کا معاملہ میرے سامنے ہے، پاکستان کے قیام کا معجزہ میرے سامنے ہے،
قرارداد مقاصد کا پاس ہونا میرے سامنے، یہ سارے انڈیکیشنز ہیں کہ جو تاریخ کے ہیں اور جو پیشن گوئیاں میں بتا چکا ہوں، یخرج الناس من المشرق یؤتمون للمهدی یعنی سلطانی، حضرت مہدی کا ظہور عرب میں ہوگا، لیکن اس سے پہلے یہاں یہ نظام قائم ہو جائے گا، اور یہ کہ یہاں سے فوجیں جائیں گی جو ان کی حکومت کو قائم کرے گی۔ اور میں آخری بات کہہ رہا ہوں، ہو سکتا ہے اللہ یہ رول ہندوستان کے ہندوؤں کو عطا کر دے، کوئی عجب نہیں ہے۔ آیا فتنہ تاتار کے افسانے سے پاسباں مل گئے کعبے کو صنم خانے سے، کوئی عجب نہیں ہے، انہونی بات نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ کے دلوں کی انگلیوں میں تمام انسانوں کے دل ہیں، اور شاہ ولی اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کی پیشن گوئی، ان کی کتاب بڑی عظیم ہے تفہیمات الہیہ، اس میں انہوں نے لکھا ہے کہ ایک وقت آئے گا کہ ہندوستان کے اعلیٰ ذات کے ہندوؤں کی اکثریت اسلام قبول کر لے گی، تو اللہ تعالیٰ ہو سکتا ہے یہ کام ان سے کرے، لیکن اس کا مجھے یقین ہے کہ ہوگا اسی سرزمین سے، یہی بر عظیم پاک و ہند۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات۔ اب دعا مانگ لیجیے۔ الحمد للہ الذی ھدانا لھذا وما کنا لنھتدی لولا ان ھدانا اللہ۔ اس اللہ کا شکر ہے جس نے ہمیں ہدایت عطا فرمائی، اور ہم ہرگز ہدایت یافتہ نہ ہو سکتے تھے اگر اللہ ہمیں ہدایت نہ دیتا۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ھدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب۔ پروردگار، جو ہدایت تو نے ہمیں عطا فرمائی ہے اس پر استقامت عطا فرما، اب ہمارے دلوں کو کج نہ ہونے دے۔ اے اللہ، تیرے نبی نے بتایا ہے کہ ہم سب کے دل تیری دو انگلیوں کے مابین ہیں، تو جدھر چاہتا ہے پھیر دیتا ہے۔ ہمارے دلوں کو ایمان کی طرف، تقویٰ کی طرف، جہاد فی سبیل اللہ کی طرف پھیر دے۔ اے اللہ، ہمیں توفیق دے تیری راہ میں جہاد کریں اپنی جان اور مال کے ساتھ۔ اللہم وفقنا ان نجاہد فی سبیلک باموالنا وانفسنا، اللہم وفقنا ان نقیم دینک المتین۔ اے اللہ، ہمیں توفیق دے تیرے دین متین کو قائم کریں۔ اللہم وفقنا ان نقیم نظام الخلافت علی منہاج النبوت فی پاکستان اولا وفی کل العالم آخرہ۔ اے اللہ، ہمیں توفیق دے تیرے عطا کردہ اس ملک میں، سلطنت خدا داد پاکستان میں، ہم نظام خلافت علی منہاج النبوت کا نظام قائم کریں، اور پھر یہ نظام پوری دنیا میں قائم ہو جائے۔ اللہم ربنا، اللہم اغفر لنا ولاخواننا الذین سبقونا بالایمان ولا تجعل فی قلوبنا غلا للذین آمنوا ربنا انک رؤوف رحیم۔ اللہم اغفر لنا، اللہم اغفر لنا، اللہم اغفر لنا ولوالدینا ولاساتذتنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات انك سميع مجيب الدعوات۔ وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا۔ امين يا رب العالمين۔